बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा बेहतर ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान महरस चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आब्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम कैसे हैं आप? अस्सलाम। खैरियत से? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। और उम्मीद करते हैं हमारे नाज़रीन भी माशाल्लाह खैर वाफियत से होंगे और इस माह मुबारक की तमाम रहमतों बरकतों फजीलतों को बखूबी तरीके से समेट रहे होंगे। बहुत ही तेज़ी से ये माह मुबारक माह रमज़ान जो है हमसे यकीनन जुदा होता हुआ दिखाई दे है। तो इसी के साथ साथ देखा जाए तो हमारी सच टीवी की खूबसूरत इफ्तार नशरियात सच टीवी की जानिब से यकीनन क्रेडिट पेश करते हैं अपनी सच टीवी के मैनेजमेंट को कि इतनी खूबसूरत नशरियात का आगाज़ रहा। रोज़ाना डिफरेंट मौज़ूआत होते हैं, हमारे उलमा कराम हमारे साथ होते हैं और यकीनन हम बहुत कुछ जानते हैं, बहुत कुछ सीखते हैं। आज भी मौजू होगा। दूसरा हमारा जो टॉपिक जो सेगमेंट है वो हमारे किचन में होता है और किचन का सेगमेंट हमारा इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर किया गया है। किचन में रोज़ाना हमारे शेफ़ हमें यकीनन बहुत कुछ डेफिनेटली कुछ डिफरेंट सी रेसिपी हमें बनाकर सिखाती हैं, आपको दिखाती हैं ताकि आप भी अपने इफ्तार को बेहतर बना सके। तीसरा और चौथा सेगमेंट क्विज और डिबेट का होता है। तो आज भी आप हमारे साथ रहिएगा पूरी नशरियात, क्योंकि आज भी हम कुछ डिफरेंट, कुछ यूनिक, कुछ नया ही जानेंगे, सीखेंगे। मौजू क्या है ये हमें आगाह करेंगे अज़हर अली आब्दी साहब। जी सर। जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि माह मुबारक रमज़ान बहुत तेज़ी से गुजरता हुआ महसूस हो रहा है और आज 25वां रोज़ा है, ऐसे 26वीं शब शुरू हो जाएगी। कुछ तो ही मुझे मेहमान है अब तो ये। जी बिल्कुल, इमाम ज़ैनुलआबिदीन अलैहिस्सलाम के वो अल्फाज याद आ रहे हैं उनकी एक दुआ के वो महीने से मुखातिब होकर कहते हैं कि वो महीने जब तो आता है तो औलिया अल्लाह और जो अल्लाह के करीबी लोग होते हैं उनको सादत बख्शता है, उनके गुनाह बख्शवाता है, उनका साथ देता है और जब रुखसत होता है तो हर एक को गम और रंजो अंधों में छोड़ देता है। बिल्कुल ऐसे। तो लेकिन फिर हम उस दुआ के कुछ और भी अल्फाज आगे अदा करेंगे कि जो इंसान को इस महीने के गुजरने के साथ उम्मीद भी दिलाते हैं। माह मुबारक रमज़ान माह तरबियत है। सही। और फिर इस तरबियत को पूरा साल कैसे बरकरार रखा जाए। हमारे साथ इस वक्त साहबजादा सैयद फ़हीम शहजाद बुखारी साहब मौजूद हैं। आप एक बेहतरीन ख़तीब हैं, आलिम दीन हैं और रूहानी शख्सियत। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हमारे साथ जनाब मौलाना शेख सखावत अली कुम्मी साहब मौजूद हैं, कल भी हमारे साथ थे। बेहद शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे मुल्क के आप नामवर ख़तीब हैं और खुतबा की फहरिस्त में सरे फहरिस्त लोगों में आते हैं। तो इंशाअल्लाह इनसे इस महीने की माह तरबियत और इस तरबियत को कैसे बरकरार रखा जाए इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया आप दोनों मुअज़्ज़िज़ शख्सियात का, आपने हमें आज ज्वाइन किया। नाज़रीन, हमेशा की तरह हमारी इस खूबसूरत नशरियात का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से होता है। उसके लिए हमें ज्वाइन किया है कारी मोहम्मद हुसनैन साहब ने। जी बिस्मिल्लाह कीजिए तिलावत कुरान पाक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फला तुज़क्कू अनफुसकुम हुवा अअलमु बिमन इत्तक़ा। अफ़रअय्त अल्लज़ी तवल्ला وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أفرأيت الذي تولى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا صدق الله العلي العظيم سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ قاری محمد ماشاءاللہ حسنین، قاری ماشاء محمد اللہ۔ حسنین جو مدینۃ القرآن ادارے سے وابستہ خوبصورت تلاوت فرما رہے تھے۔ ماشاءاللہ۔ گفتگو کی جانب آتے ہیں جناب صاحبزادہ سید فہیم شہزاد بخاری صاحب۔ ماہ مبارک رمضان کو اگر کہا جائے، اس کے بہت سے نام ہیں، ہم نے آپ علماء سے سنے، ماہ عبادت بھی کہا گیا، ماہ قرآن، ماہ مواسات، ماہ غمگساری، اور بہت سے نام، ماہ تصفیہ و تطہیر، ماہ تزکیہ نفس۔ لیکن اگر تمام ناموں کو اگر ہم کسی ایک جامع نام میں سمونا چاہیں تو وہ ماہ تربیت ہی ہوگا، کہ پورا مہینہ ان تمام چیزوں کی جو ہم نے ابھی بیان کی، یہ تربیت کا مہینہ ہے۔ بالکل۔ اور تربیت کا حق کیسے ادا ہوگا، یہ ہم آج آپ سے پوچھیں گے، پھر باقی تمام سال یہ تربیت رہے کیسے۔ پہلا سوال آپ دونوں شخصیات سے کہ ماہ مبارک رمضان ماہ تربیت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ۔ محترم عابدی صاحب، بہت شکریہ آپ کا، ہر سال کی طرح آپ نے اس سال بھی مجھے اس خوبصورت رمضان ٹرانسمیشن میں شریک ہونے کا موقع عطا کیا۔ یقیناً آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ بڑا اہمیت کا حامل ہے اور بڑا جامع موضوع ہے۔ میں ابتدا میں عرض کرنا چاہوں گا، نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری شعبان کا وہ خطبہ جو آپ نے صحابہ کرام کو ارشاد فرمایا، اور اس میں آپ نے تربیت کا ماحول پیدا فرمایا۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ، تم لوگوں کے اوپر ایک بڑا بزرگ مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے۔ ایک ایسا مہینہ ہے جو اللہ کی رحمتیں اور برکتیں اپنے ساتھ لا رہا ہے۔ اور اس جو حدیث مبارکہ، اس خطبہ کو روایت حضرت سیدنا سلمان فارسی نے کیا ہے، اس لحاظ سے بھی اس خطبے کی اہمیت زیادہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کی ہے۔ آپ کو بتایا ہے کہ رمضان کا مقدس مہینہ گزارنا کیسے ہے۔ پہلے اس مہینے کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف فرمائی، اس کی عظمت کو بیان کیا کہ بڑی بزرگی والا مہینہ ہے، بڑی رحمتوں والا مہینہ ہے، بڑی برکتوں والا مہینہ ہے۔ اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا اس مہینے کو یہ اعزاز ہے کہ اس میں ایک رات ایسی ہے جس کو اللہ رب العزت نے 1000 مہینوں سے بہتر قرار دے دیا ہے۔ اس مہینے کو اللہ رب العزت نے 30 روزے مسلمانوں پہ فرض کر دیے ہیں، اور اس مہینے کا جو قیام ہے اسے اللہ رب العزت اپنی جناب میں پسند فرماتا ہے۔ بے شک۔ اور اس مہینے کو یہ بھی اعزاز ہے کہ اس مہینے میں جو انسان بھی نفل پڑھتا ہے اس کا درجہ فرض کے برابر دے دیا جاتا ہے، اور جو فرض ادا کرتا ہے اسے 70 گنا بڑھا کے اس کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا ہے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا میرے صحابہ، ہوا شہر الصبر، یہ صبر کا مہینہ ہے۔ تربیت اس لحاظ سے بھی ہے کہ یہ صبر کا مہینہ ہے، بے شک۔ اور ساتھ یہ فرمایا تربیت کا یہ انداز ہے، جو بھی انسان صبر کر جاتا ہے میرا مالک اس کا ٹھکانہ جنت بنا دیتا ہے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا یہ مہینہ غم غساری کا اور لوگوں کے درد اور دکھ بانٹنے کا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں مومن کے رزق کو بڑھا دیا جاتا ہے، وسعت دے دی جاتی ہے۔ اور جو انسان بھی اس ماہ مقدس میں کسی روزہ دار کو افطار کروائے گا اسے روزہ دار کے برابر اجر و ثواب دیا جائے گا، اور ساتھ یہ بھی شرط ہے کہ روزہ دار کے ثواب میں بھی کوئی کمی نہیں کی جائے گی، کمی نہیں آئے گی۔ حضرت سلمان فارسی نے عرض کی یا رسول اللہ، ہم میں سے بے شمار ایسے لوگ ہیں جنہیں یہ استطاعت نہیں ہے، توفیق نہیں ہے کسی کو روزہ کھلوائیں، تو آپ نے آخری جملے یہ ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کو استطاعت نہیں ہے وہ دودھ کی لسی کے ساتھ، کھجور کے ساتھ یا پانی کے گھونٹ کے ساتھ بھی افطار کروائے، پھر بھی اسے وہی اجر و ثواب عطا کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جناب مولانا شیخ سخاوت علی قومی صاحب، ابھی بھی 5-6 دن تو باقی ہیں، 5-1 دن انشاءاللہ۔ تو تربیت اسلام کی جو تعلیمات میں ایک بنیادی رکن ہے، یعنی اسلام وہ دین ہے جو خالی خلی الفاظ کو ادا کرنے کو اہمیت نہیں دیتا بلکہ عمل کو اہمیت دیتا ہے،
اور عمل تربیت کے بغیر ممکن نہیں ہے. کہیں بھی دنیا میں کوئی بھی کام کیا جائے سب سے پہلے ٹریننگ اور تربیت کا کانسیپٹ آتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب اس سچ ٹی وی کی تمام ٹیم اور بالخصوص آپ برادران کا خواہران کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور پروردگار عالمین سے دعا گو ہوں کہ اس ماہ کی تمام فیوز و برکات ہمارے شامل حال فرمائے اور اس ماہ پر برکت، ماہ رحمت، ماہ مغفرت کے صدقے میں تمام امت مسلمہ کے تمام مصائب و علام اور مشکلات آسانیوں میں تبدیل فرمائے. اب آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں. جس طرح آپ نے خود ارشاد فرمایا کہ ماہ تربیت ہے، اگر ہم اس تربیت کے اس پہلو کو اس رخ سے دیکھیں جس کی طرف بخاری صاحب نے بھی اشارہ فرمایا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں ماہ سیام کا ذکر کرنے کے بعد پروردگار عالمین نے اس ماہ کی دو خصوصیات ذکر فرمائی ہیں. ایک یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یہ علماء فرماتے ہیں کہ لعلکم تتقون خود حکمت روزہ کو بیان کیا جا رہا ہے. بالکل کہ مقصود و منظور اور مطلوب کیا ہے اس ماہ سیام کا، وہ حصول جو پروردگار کے پیچھے نظر ہے انسانوں سے وہ ہے کیا کہ وہ مقام تقوی تک پہنچے. ایک اور دوسرا اسی ماہ رمضان کی ایک عظمت کو بیان کیا گیا ہے، یہ فریضہ ہے. اور دوسرا اس ماہ کی عظمت کو بیان کیا گیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. علماء فرماتے ہیں جیسا کہ صاحب بھی اس طرح متوجہ ہوں گے، شہر رمضان الذی کہا جا رہا ہے تو علماء فرماتے ہیں یہ اللہ زی کے بعد جو آئے اس کی صفت بن جاتا ہے. اور جب آپ کسی کی عظمت کو بیان کرنا چاہتے ہیں تو بعض اوقات انہی الفاظ سے کرتے ہیں. مثلا ہماری جو اہل زبان ہیں وہ جب کسی کی عظمت بیان کرنا چاہتے تو کہتے ہیں آپ جانتے ہیں یہ کون ہے، یہ وہ ہے، یہ وہ ہے. اگر وہ کہہ کے خاموش ہو جائیں تو جملہ بامعنی نہیں رہے گا. اس کے بعد منتظر رہتا ہے سامنے والا کہ یہ کون ہے. تو پروردگار بھی انسانوں کو متوجہ کر رہا ہے شہر رمضان اللہ، رمضان کا مہینہ وہ ہے تاکہ پوری امت یا پوری انسانیت متوجہ ہو جائے یہ کون سا مہینہ ہے. شہر رمضان انزل فیہ القرآن، یہ انزلہ جو مجہول آیا ہے یہ بھی عظمت کو بیان کر رہا ہے کہ وہ مہینہ جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا. آقا صاحب ہمیں بریک لینا ہے، آپ کی گفتگو کو متصل کریں گے انشاءاللہ. یہ کرن ناظرین بہت ہی خوبصورت آج کا ہمارا موضوع ماہ رمضان، ماہ تربیت ہے اور اس تربیت کو پورا سال کس طرح سے جاری رکھا جائے. یقیناً آج کا پروگرام آپ لوگوں کو سننے کی، ہم سب کو سننے کی، اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. تو مزید گفتگو کی جائے گی لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. بہت ہی خوبصورت آج کا ہمارا موضوع ہے کہ ماہ رمضان ماہ تربیت ہے. اسی پہ گفتگو کا سلسلہ جاری. عبد صاحب آگے بڑھیں. جی مولانا شیخ سخاوت علی قومی صاحب ماہ رمضان ماہ تربیت کے حوالے سے کچھ نکات بیان فرما رہے. گزارش یہ تھی کہ قرآن مجید میں دو ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے جو آیات ہیں وہ دونوں اس کی عظمت اور اس کے مقصود و منظور کو واضح کر رہی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام لعلکم تتقون اور شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. گویا اس ماہ کے ذریعے ہمیں تقوی تک اور پھر تقوی کا حصول کن کے ذریعے ممکن ہے. اس تقوی کے حصول میں ماہ سیام اور روزے کا ایک بنیادی کردار ہے. یعنی پروردگار عالمین ہمیں تقوی تک پہنچانے کے لیے اور اس حصول تقوی کے لیے جو نتیجہ ہے ان اعمال کا وہ اس میں روزے کو ایک بنیادی اہمیت حاصل ہے. اور نزول قرآن کے ساتھ شہر رمضان کو ذکر کرنا اور پھر ماہ سیام جس میں ایک حقیقت پوشیدہ ہے کہ انسان اس ماہ میں ان چیزوں سے بھی اسے دور کر دیا جاتا ہے جو عام حالات زندگی میں اس کے لیے مباح ہے. بالکل اس کا بھی ایک مقصود و منظور ہے انشاءاللہ جس کا ذکر عرض کیا جائے گا. لیکن آپ نے جس حوالے سے سوال کیا تھا اس پیرامیٹر میں دیکھا جائے تو یہ دونوں کام جو اس ماہ میں ہو رہے ہیں اگر اس کو صحیح معنی میں انسان اپنے وجود میں نافذ کر لے، یعنی روزے کے ہدف پر نظر رکھے جو تقوی ہے اور قرآن مجید سے اپنا انس پیدا کرے
اور قرآن مجید جیسا کہ کل بھی عرض ہوا تھا، قرآن مجید کے نزول کا جو مقصود و منظور ہے ہدی للمتقین، وہ تقوی کا حصول روزے سے ممکن ہے، اور قرآن ہدایت ہے متقین کے لیے. تو گویا تقوی کے ساتھ قرآن مجید سے ہدایت لینا، یہ دونوں سبب بنتے ہیں کہ انسان اگر اپنے وجود میں یہ دونوں صفات پیدا کر لے، یعنی ان چیزوں سے جو انسان کے لیے عام حالات میں مباح ہیں ان سے دور رکھ کے انسان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ اگر تم رضائے پروردگار میں ان چیزوں سے دوری اختیار کرو جو پورا سال تم پہ حرام کی گئی ہیں، اور اس کو اپنی زندگی میں ایک ہماری اصطلاح میں، علماء کی اصطلاح میں، میں تو طالب علم کہتے ہیں ملکہ، صلاحیت، اہلیت بنا لو، اپنے وجود کا حصہ بنا لو، تو یا دوسرے لفظوں میں کہیں اس کو اپنی عادت میں شامل کر لو، تو پروردگار فرماتا ہے کہ اگر پورے سال پہ اسے محیط کر لے انسان تو اس کے لیے کامیابی ہے. جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد فرمایا گیا ہے قد افلح من زکاہا، فلاح وہی پائے گا، کامیابی وہی پائے گا جس نے اپنے آپ کو وہ تزکیہ کی منزل پر پہنچا لیا، اور اس تزکیہ کی منزل کا حصول اور اس کا ایک ذریعہ ماہ مبارک رمضان ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ. خوبصورت گفتگو علماء کی، اور جو واقعاً انسان کو ماہ رمضان کے مقصد کی طرف متوجہ کرتی ہے. کوئی شک نہیں، تو کوئی شک. اب میرا خیال ہے بالکل ایک رسول پاک کے حضور حاضر ہوا جائے، ضرور ضرور، جن کے وسیلے سے سب چیزیں ہمیں بالکل جی، کیوں نہیں، ضرور. اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہمیں جوائن کیا جی شبیر احمد نقشبندی ہمارے ساتھ ہے. بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. بسم اللہ کیجیے. نظر آیا ہی نہیں آپ سادوں جہاں میں، نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں. آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں، میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں. جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے، جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے، پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں، پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں. جو بھی کعبے سے پلٹ آیا مدینے نہ گیا، تم یہ سمجھو اسے آقا نے بلایا ہی نہیں، تم یہ سمجھو اسے آقا نے بلایا ہی نہیں. جس نے سرکار مدینہ کی زیارت کی ہے، اس کی آنکھوں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں.
آپ کی نعت شہزاد کا سرمایہ ہے، اس نکم میں نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، سبحان جزاک اللہ، بہت اللہ، جزاک اللہ۔ جناب صاحبزادہ سید فہیم شہزاد بخاری صاحب، اسلام علم و عمل کا نام ہے۔ بالکل علم اور عمل دونوں ہی کو اسلام اہمیت دیتا ہے، یعنی اسلام ایسا دین نہیں جو کہے کہ کسی بھی چیز کی بنیاد لا علمی یا جہالت پہ ہو، اگر علم نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ رسول اللہ پہ تو جو پہلا لفظ اترا وہ اقرا، یعنی علم سے ریلیٹڈ تھا۔ لیکن علم جب آگے بڑھتا ہے اور عمل کی طرف آتا ہے تو تب ہی اس کا مقصد پورا ہوتا ہے۔ مولا علی کا ایک قول مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب علم آتا ہے تو وہ عمل کو دعوت دیتا ہے، اگر عمل لبیک نہیں کہتا تو علم بھی رخصت ہو جاتا ہے۔ تو اسلام علم و عمل کا مرقع ہے، اور یہ دونوں چیزیں تربیت ہی کے ذریعے پھر مستحکم ہوتی ہیں۔ تو اگر ہم نے علم اور عمل دونوں کو نہیں اپنایا تو نہ اسلام کی تعلیمات کا مقصد پورا ہوگا، اور خاص طور پر نہ ماہ رمضان کا۔ بالکل ایسا ہی قبلہ، بالکل آپ نے 100% درست فرمایا ہے کہ تربیت کے بغیر کسی بھی چیز کا فائدہ نہیں ہے۔ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ انسان بڑے اہم فریضے سر انجام دے رہا ہوتا ہے، بڑی اہم پوزیشن پہ چلا جاتا ہے، لیکن وہ کوئی نہ کوئی ایسی حرکت ضرور کرتا ہے جس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی تربیت صحیح منہج پہ نہیں ہوئی ہے، صحیح، اتنا اہم ہوتا ہے۔ اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کے آئے، بالکل آغاز اس کا جس طرح آپ نے فرمایا کہ لفظ اقرا سے ہوا، پڑھنے سے ہوا، لیکن صرف پڑھائی کو کمال نہیں دے دیا گیا، پڑھنا اس کے بعد آخری کئی مراحل ہیں، اس سے گزر کے پھر یہ ہے کہ انسان عمل بھی کرے، پھر عمل بھی اخلاص کے ساتھ ہو، اخلاص بھی پھر ریاکاری، تصنع، بناوٹ سے پاک ہو، اور پھر آخری چیز تکبر سے بھی انسان کوسوں دور ہو، تب جا کے وہ علم اور عمل انسان کو فائدہ دیتا ہے۔ جو رمضان المبارک کا مہینہ ہے، جس طرح قرآن مقدس نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ شاید روزے فرض کیے گئے تم سے پہلی امتوں پہ بھی، پہلی امتوں پہ روزے فرض کیے گئے اور تم پہ بھی، یعنی کہ امت مسلمہ پہ بھی جو روزے فرض کیے، دونوں پہ فرض کرنے کا مقصود ایک ہے تاکہ پرہیزگاری اختیار کی جا سکے، تقوی اختیار کیا جا سکے۔ اب تقوی کے مختلف معنی قرآن مقدس نے بیان فرمائے ہیں، جیسا سورہ بقرہ کی بالکل ابتدائی آیات میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے۔ اب یہاں تقوی سے مراد یا متقین سے مراد یہ ہے جو پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں، جو نیکی کا کام کرتے ہیں اور گناہوں سے خود کو بچاتے ہیں، اسے جو کہ کتاب لا ریب یہ ہدایت عطا فرماتی ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا فاتقوا النار التی وقودها الناس والحجارہ، کہ جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں وہ دوزخ کی آگ سے بچ جائیں گے۔ یہاں جنت کی طرف سفر کرنا اور دوزخ کو پیچھے چھوڑ دینا، اس سے مراد تقوی ہے۔ پھر ایک اور جگہ قبلہ ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد آپ کی گفتگو کو مکمل کریں گے انشاءاللہ ضرور۔ بہت ہی خوبصورت موضوع ہے، بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ بھی جاری ہے، اس سلسلے کو یقیناً ہم آگے بڑھائیں گے، لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ بہت ہی خوبصورت آج کا موضوع ہے ماہ رمضان، ماہ تربیت ہے، اور یقیناً بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ آپ جی سب مہمانوں کی جانب بڑھنے سے پہلے اگر آپ اجازت دیں، مہمان ہماری اجازت دیں، تو کچن کا بھی ہمارا سیگمنٹ ہے، ضرور۔ تو ناظرین کو کچن کی طرف لے کر چلتے ہیں، اور کچن کا سیگمنٹ چونکہ آپ کو بتا چکے ہوں کہ ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے جو ہے وہ اسپانسر کیا گیا ہے۔ ہماری شیف زینب ارشاد ہمارے ساتھ ہوتی ہیں۔ السلام علیکم زینب۔ وعلیکم السلام۔ کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک۔ زینب کیا بنا رہی ہیں آج؟ آج میں کیرامل ملک کیک بنا رہی ہوں، بیک کر رہی ہوں۔ جی بالکل، یعنی میٹھا میٹھا ڈیزرٹ بنا رہی میٹھا ہے آج؟ جی لوگ روکتے ہیں لیکن ہم رکتے نہیں، لیکن رکتے نہیں ہیں۔
क्या तो ज़रा रेसिपी बता देना। रेसिपी में मैंने 1.5 कप मैंने इसमें मैदा लिया है, इसके अलावा 3/4 कप शुगर लिया है, 3/4 कप ऑयल लिया है मैंने, और 4 अंडे लिए हैं। अंडे और चीनी को मैंने सबसे पहले बीट करना है, मैं भी बीट करने लगी हूँ। अच्छा, बीट करके इस पे ऑयल ऐड करना है, ऑयल ऐड करके थोड़ी देर मतलब अच्छा इसका सबसे मुश्किल काम मेरे ख्याल से बीट करना ही है। हाँ जी, बीट करके इसको फ्लफी फॉर्म में लाना होता है, इसका फॉर्म बन जाए, वो फॉर्म ही केक को सॉफ्ट रखता है। अच्छा, और उसके लिए अंडों ज़्यादा को टाइम भी यही लेता है। हाँ जी बिल्कुल, इसको जितना अच्छा आप बीट करेंगे अंडों और चीनी को, उतना अच्छा इसका फोम भी बनेगा, टेक्सचर अच्छा होगा, तो केक क्या कहते हैं सॉफ्ट बनेगा, हार्ड नहीं होगा। और उसके अलावा आपके बर्तन वगैरह ड्राई होने चाहिए, आपके एग्स, आपका मिल्क, बटर वगैरह सब रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, और अवन का टेम्परेचर बिल्कुल ओके होना चाहिए। मतलब हो गया। मज़ीद हम आपसे जानेंगे आप इसमें क्या क्या ऐड कर रही है, कैसे बना रही हैं, और आपकी रेसिपी कहाँ तक पहुंची। अगले सेगमेंट में हम ज़रूर आपसे जानेंगे। आप अपना काम करें, मज़ीद हम आपको डिस्टर्ब नहीं करते। जी आबिद साहब, जी जनाब मौलाना शेख सखावत अली कुमी साहब से आप पूछते हैं। जी आगे साहब, अभी आप ये फरमा रहे थे कि जो रोज़े का मकसद बयान किया गया वो तकवा बयान किया गया। हमारे कुछ पहले प्रोग्राम्स में भी जिक्र हुआ, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि आपकी ज़बान मुबारक से भी हम सुने तकवा का मफ़हूम, क्योंकि हमने उलमा से ये सुना, ये पढ़ा कि तकवा दरअसल एक मलका है, एक क़ुव्वत है, जिसको कहना चाहिए, अगर मैं आज की ज़बान में कहूँ, एक एक्सपर्टीज़ है। हाँ। जो इंसान को सही और गलत करने में तमीज़ दिलाती है, क्या करना है और क्या नहीं करना, इसके बारे में बताती है। तो ये माह मुबारक रमज़ान एक तरबियत का महीना है कि आम दिनों में जो करना है हम सोच समझ के उससे भी रुक जाते हैं। तो इसका मतलब है कि एक तरबियत हो रही है कि खुदावंद कुद्दूस ने जो कहा है वो करना है, जिससे मना किया है उससे रुक जाए। बिल्कुल ऐसा जी बिल्कुल ऐसा ही है। देखें, तकवा अगर इसके रूट वर्ड की तरफ जाएं तो उलमा फरमाते हैं वक़ाय, इसका माने ही बचाना, यानी अपने आप को आपके पीछे नज़र होगा कि हमने कुछ साल पहले प्रोग्राम किया था एक पूरा तकवा पर, तो उसमें मैंने अर्ज़ किया था कि शहीद मुतहरी रहमतुल्लाह अलैह का ये जो पहलू है ये बड़ा खूबसूरत है। वो फरमाते हैं कि तकवा सल्बी शय नहीं है कि अपने अंदर से कुछ चीज़ों को सल्ब कर लेना है, बल्कि जिस तरह आपने फरमाया तकवा इस्बाती शय है, यानी इंसान के अंदर मौजूद वो कुव्वत व कुदरत व ताकत जो उसकी उन तमाम बुराइयों के खिलाफ इंसान को कुव्वत और कुदरत और ताकत अता करती है, वो अहलियत। वो फरमाते हैं कि उस अहलियत को ताकतवर बनाना, और दूसरे लफ्ज़ों में अपने गिरद ऐसा हिसार खींच लेना कि इंसान अगर तकवे के मुखालिफ माहौल में भी चला गया है तो वो मुखालिफ माहौल से असर पजीर ना बने, असर गुजार बने। वाह, जैसा कि उन्होंने मुस्बत जी, इसीलिए उन्होंने कहा है कि तकवा कुव्वत नफ्स का नाम है, कुव्वत रूह का नाम है। और इसकी बुनियाद और असास क्या बनती है, जब इंसान में अकीदा तौहीद और खुदावंदे मुतआल का हाजिर और नाज़िर होना, आसान लफ्ज़ों में कहूँ हुजूर तौहीद जो है इंसान में जब जलवागर हो जाए, और जैसा कि इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जहाँ महज़र खुदा, ये पूरा जहान अल्लाह का महज़र है, यानी हम अल्लाह के हुजूर में हैं, अल्लाह के दरबार में हैं। और वो फरमाते हैं कि इस महज़र खुदा में गुनाह ना करो, यानी आप देखें कि इसे रोज़े के साथ कैसे जोड़ा जा सकता। तकवा की इतनी अदबी और इतनी जामे तारीफ कम हुई होगी जैसे ये इमाम खुमैनी का आपने कॉल अभी कि ये जहां महज़र खुदा है, यानी आप जब अपने आप को खुदा के हुजूर हमा वक्त, और यही अकीदा, यही नुक्ता नज़र, यही मारफत जब आप में रासिख हो जाती है, तो फिर इंसान में यही जो आपने फरमाया एक मलका और अहलियत, और उसकी अहलियत बनकर खुदा देख रहा है, खुदा देख रहा है। जैसा कि हम रमजान में देखें इसका के करीब हो जाते हैं, इतना करीब होते हैं कि हम तन्हाई में भी वो चीज नहीं खाते हैं, कोई देखने वाला नहीं, ये कोई देखने वाला नहीं, इससे हम सफर करते हैं कि देखने वाला है। कौन है? वो समी है, वो बसीर है, वो इन आज़ा और इन जवारे का मोहताज नहीं है, वो इन वसाइल के जरिए नहीं देखता। यानी क्या मुराद? वो हमा वक्त मेरे वजूद पे गालिब है। वाइना माकुम, खुद जहां जाओ खुदा कहता है खुदा मैं तुम मेरी माइयत में हो। ये जो माइयत का एहसास है, अगर ये इंसान में रासिख हो जाए तो फिर जिस तरह आपका हमारा मौजू है, ये सारा साल मुहित रहता है। फिर इंसान को अगर उसके पाए सबात में लग़ज़िश आ भी जाए तो इंसान को वापस आने का मौका फराहम करता है। मासूम से पूछा गया कि इंसान के अंदर
ایمان باقی ہے، اس کی علامت کیا ہے؟ مفہوماً عرض کر رہا ہوں. آپ نے فرمایا اگر گناہ تمہیں پشیمان کرے، ہائے ہائے پریشان کرے، تو سمجھ لو تمہارے اندر وہ نور ایمان ابھی جلوہ گر ہے. خدا نے تمہارے سے اپنی نگاہ کرم ہٹائی نہیں ہے. اور جیسا کہ اکثر بیان کیا جاتا ہے کہ جو توبہ ہے، توبہ اس کا معنی رجوع ہے. تو آیت اللہ طباطبائی صاحب تفسیر المیزان فرماتے ہیں کہ یہ رجوع ایک طرفہ نہیں، دونوں طرفہ ہے. لیکن وہ کہتے ہیں اس میں جو لطافت اور نزاکت ہے اہل علم اور اہل معرفت کے لیے یا عرفاء کے لیے وہ یہ ہے کہ بندہ رجوع خدا کی طرف بعد میں کرتا ہے، خدا پہلے کرتا ہے. چونکہ خدا کے رجوع کا نام ہی بندے میں توفیق توبہ کا پیدا ہونا ہے. کہتے ہیں نا جس حدیث کا مفہوم ہے کہ بندہ ایک قدم آگے بڑھتا ہے بالکل تو ایسے خداوند قدوس کئی قدم اسے بے شک ایسا ہے، بے شک ایسا ہے. تو یہ تمام جو عوامل ہیں یہ انسان کی، اگر اس کو خلاصتاً عرض کیا جائے، تقوی یعنی جس طرح آپ نے فرمایا قوت نفس کا نام ہے، اور قوت نفس یعنی انسان کا ارادہ طاقتور ہو جائے. کہتے ہیں اب دنیا میں یہ جملہ بھی مستعمل ہے کہ انسان ظاہری طور پر سرنڈر تب ہوتا ہے جب اپنے اندر سے ارادہ اس کا سرنڈر ہو جائے. بالکل. تو ارادے کی طاقت ہی سب سے بڑی طاقت ہے، ارادے کی قوت ہی سب سے بڑی قوت ہے. اور روزہ اسی ارادے کی قوت میں ایک بنیادی کردار ادا کرتا ہے، اور اس بنیادی کردار کی طرف متوجہ ہونے کا اور اپنے ارادے کو قوی کرنے کا اور اس کو اپنے لیے ایک اہلیت اور صلاحیت بنانے کا نام ہی تقویٰ. جی بے شک بے شک. جناب صاحبزادہ صاحب، میں ایک چیز سوچا کرتا تھا کہ ہم ماہ مبارک رمضان میں خدا کا قرب حاصل کرتے ہیں، تو خدا کے قرب کے لیے تو تنہا عبادت، صرف خدا سے لو، معاشرے سے کٹ جانا بظاہر یہ لگتا ہے. لیکن ماہ مبارک رمضان میں ایک تو خود قرآنی تعلیمات یہ ہیں کہ بندوں سے جڑو، باجماعت نماز کا ثواب، لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے اعتکاف، لوگوں کو افطار کرانے کا بے پناہ ثواب. تو یہ کیا ہے؟ کیا خدا کی قربت جو ہے وہ بندوں سے جڑنے میں؟ تو لگتا ایسے ہی ہے کہ ماہ رمضان کیونکہ تربیت کا مہینہ ہے، تو یہاں ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ تقویٰ جو روزے کا مقصود ہے، مطلوب ہے، وہ لوگوں میں زندگی بسر کر کے حاصل کرنا ہے. لوگوں سے کٹ کے اگر تقویٰ کریں گے تو یہ کوئی مثبت تقویٰ نہیں ہوگا، یہ منفی تقویٰ میں آئے گا. فرمائیے گا. دین اسلام سے پہلے جتنے بھی عبادت گزار تھے، متقین تھے، وہ رہبانیت کی طرف تھے. وہ بالکل لوگوں سے کٹ کے، گوشہ نشینی اختیار کر کے، ایک بند کمرے میں بیٹھ کے رب کے ساتھ اپنا تعلق قائم کیا کرتے تھے. لیکن جب حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ نے جو کانسیپٹ عطا فرمایا اللہ رب العزت کے عطا سے، وہ یہی ہے. اصل جو زندگی کا جینا ہے، زندگی کا مفہوم ہے، وہ لوگوں کے ساتھ ہے. اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ وہ انسان پسند ہے جو اس کی مخلوق کے ساتھ پیار کرتا ہے، جو اس کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے. اس لیے اس حوالے سے رمضان مبارک میں، کیونکہ اللہ رب العزت کی رحمتیں، برکتیں اپنے عروج پہ ہوتی ہیں، اس ماہ مقدس کو اللہ رب العزت نے ایک روایت کے مطابق اپنا مہینہ قرار دیا، کیونکہ اللہ رب العزت کی رحمت اور برکتیں سب سے زیادہ پورے سال میں اس مہینے میں برستی ہیں. اور دوسری روایت اس ماہ مقدس کو امت کا مہینہ قرار دیا. امت کا مہینہ اس لیے قرار دیا گیا کہ جو انسان تھوڑی سی بھی اگر کوشش کرے، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ نفل کا ثواب فرض کے برابر کر دیا جاتا ہے، فرض کو 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے. اگر تھوڑی سی بھی انسان کوشش کرے تو اللہ رب العزت جلد سے جلد اسے اپنا قرب بھی عطا فرما دیتا ہے اور اسے اپنے نزدیک بھی کر لیتا ہے. چاہے وہ ہمارا موضوع آج کا چل رہا ہے کہ رمضان مبارک ماہ تربیت بنیادی طور پہ ہوتی ہی تب ہے جب انسان لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے. بریک کے بعد یہی بات کہ لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اصل تربیت ہے، اس پہ گفتگو کریں گے. بالکل لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہی اصل تربیت ہے. اور یقیناً ماہ رمضان ماہ تربیت، جیسے میں نے سٹارٹ میں کہا کہ اسی آج پورے ہم رمضان پورے ڈیفرنٹ ٹاپکس کو ہم نے سنا، یقیناً ہم عمل بھی کر رہے ہیں. آج کا موضوع بھی ہمارے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے. تو آج بھی ہمیں پورا ٹاپک سننا ہے، پورا یہ جب تک علماء کرام کا سیگمنٹ ہے، تو یقیناً آج بھی ہم بہت کچھ جانیں گے. لیکن مزید یہ ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। इंतहाई अहम और ख़ूबसूरत आज का टॉपिक है माह रमज़ान, माह तरबियत इसको कहा जा रहा है, और कैसे इस तरबियत को तमाम साल हम जो है वो बरकरार रख सकते हैं। यकीनन अहम आब्दी साहब मौजू है, गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी, उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद हैं। जी, बहुत अहम माह मुबारक रमज़ान की गर्ज़ व गायत ही इंसान की तरबियत है। और अगर माह मुबारक रमज़ान से पहले हम जैसे थे और गुजरने के बाद भी ऐसे ही हों और हम में कोई फ़र्क ना पड़े, तो यहीं से पता चल जाएगा कि माह मुबारक के रोज़े और इबादतें हमारी कितनी कबूल हुई हैं। कबूलियत का टेस्ट ही ये है कि हमारी रूहानियत और हमारी दीनी मजबूती और हमारा अमल पहले से बेहतर हो। हम जनाबे साहबजादा शहजाद फ़हीम बुखारी साहब से बात कर रहे थे कि इस्लाम इल्म व अमल का दीन है, और इल्म व अमल तरबियत के बगैर नहीं आते। इल्म पढ़ने से आता है, मुसलसल मेहनत से आता है, और अमल फिर तगोदौ से आता है, मजबूत इरादे से आता है। तो माह मुबारक रमज़ान इसके लिए एक नादिर और बेहतरीन मौका है। ऐसे ही है जिस तरह किबला आपने अभी अपने सवाल में एक जुमला बोला कि जैसे रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीने का जब आगाज़ हो, जब वहाँ हम खड़े थे, तो ख़त्म होने के बाद भी हमें अपना जायज़ा लेना होगा, क्या उसी जगह खड़े हैं या कुछ कदम हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुर्ब की तरफ बढ़े हैं। उस हवाले से हदीस मुबारका में आता है कि हज़रत जिब्राईल अमीन हाजिर खिदमत होते हैं, आके अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह आपका रब आपको सलाम पेश कर रहा है और साथ ये पैगाम है कि आज दुआ मैं मांगूंगा, आमीन आप कहेंगे। बुनियादी तौर पे वो दुआ नहीं है, बद दुआ है, लेकिन जाहिर है वो पैगंबर रहमतुल्लाह अलमीन है, तो वो बहरहाल फिर भी आपकी ज़ुबान से वो ना निकले, इसलिए जिब्राईल अमीन से वो कहलवाई गई। कि उसमें ये पहली बात यह है कि हलाक हो जाए, तबाह बर्बाद हो जाए वो इंसान जिसके सामने आपका नामे इसमें ग्रामी लिया जाए और आपकी ज़ात पे दरूद ना पड़े। दूसरा इंसान जो अपनी ज़िंदगी में अपने वालिदैन या किसी एक को पाए और उनकी खिदमत करके जन्नत का हसूल ना हासिल कर सके। तीसरी चीज़ रमज़ान का मुकद्दस महीना पाए और अपनी बख्शिश ना करवा सके। इसलिए ये तरबियत का महीना ना चाहिए, हमें अपनी तरबियत करना है, हमें इस मश्क से गुजरना है। इल्म तो हमें हो गया कि रमज़ान बरकतों वाला महीना है, रहमत वाला महीना है, ये रमज़ान में ये फ़ज़ाइल हैं, नफल को ये दर्जा है, फ़र्ज़ को ये दर्जा है, इफ्तार का ये दर्जा है, ये अमल तो हमें इल्म मिल गया। अब अमल के ज़रिए हमने तरबियत की मंजिल हासिल करनी है, और वो कैसे मुमकिन होगा जब हम अपने नफ्स को मारेंगे, नफ्स की ख्वाहिशात को ज़ेर करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात के सामने अपने सर को झुकाएंगे, सर तस्लीम खम करेंगे और मखलूक के साथ रिश्ता जोड़ेंगे। जैसे ब्रेक से पहले बात हो रही थी, तरबियत ये नहीं है कि बंद कमरे में मैं कोई अमल करूं। जब इंसान बोलना शुरू करता है फिर उसकी तरबियत जाहिर होती है। किसी दानिशवर का कौल है कि इंसान बोलना तो 2 साल की उम्र में सीख लेता है, लेकिन कब क्या कैसे बोलना है ये उसे सीखने में सारी उम्र लगती है। बोलना ये इंसान का इल्म हो सकता है, लेकिन कब कैसे कहाँ कैसा बोलना है, दुरुस्त अल्फाज का इस्तेमाल कैसे करना है, ये इंसान को तरबियत सिखाती है। और रमज़ान मुबारक में मुकद्दस महीने में हमें मखलूक के साथ जोड़ा गया है, मखलूक के साथ रिश्ता कायम करने का हुक्म दिया गया है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस इंसान को अपना कुर्ब अता फरमाता है जो उसकी मखलूक के साथ प्यार करता है। इसी से जुड़ा हुआ मेरा क्वेश्चन जनाब मौलाना शेख सखावत अली कुम्मी साहब, जो माह रमज़ान का, और साहबजादा साहब ने अपनी बात में एक बड़ी सही बात की थी कि रसूलुल्लाह ने जो खुतबा दिया था माह मुबारक रमज़ान से 1 हफ्ता कबल जो जुमा था, वही सारी गर्ज़ व गायत बयान करता है माह रमज़ान की। उसमें मैं एक बड़ी नुमाया चीज़ देखता हूँ कि आपने अखलाक की बड़ी ज़्यादा बात की और कहा कि जो मुझे याद पड़ता है और जो मफ़हूम है उसका, कि जो अपने अखलाक को दुरुस्त करेगा वो पुल सरात पे आसानी से गुजरेगा। पुल सरात क़यामत की एक वो चीज़ है जिसे सबसे ज़्यादा डर लगता है, ये सबसे ज़्यादा आजमाइश की जगह है। जो बच्चों पे शफ़क़त करेगा और बड़ों का अदब करेगा। मुझे इससे एक बात जहन में आती है कि माह मुबारक रमज़ान माह मुआसात है, हमदर्दी है, गमगुसारी है, वहाँ अपने अखलाक दुरुस्त करने का भी महीना है। वरना रसूल पाक पहले चंद पहले जुमलों में से उस खुतबे के ये है कि जो अपने अखलाक दुरुस्त करेगा वो पुल सरात से पार होगा। माह रमज़ान में हमें मुसलमानों से मोहब्बत की बातें, बल्कि इंसानियत से, सिर्फ मुसलमानों से नहीं, मोहब्बत की बातें, वहदत की बातें, करीब होने की बातें करनी चाहिए। ये जो हमारा बाज़ जगह डिबेट्स में, सेमिनार्स में, हमारे कई टीवी चैनल्स पर ये जो हो गया कि हम इख्तलाफी बातों को बहुत ज़्यादा बयान करते हैं
اور شاید وہ لوگ، ہم بھی شاید ہماری بھی کمزوری ہے سننے والوں کی کہ ہم وہ پسند کرتے ہیں تبھی وہ آ رہی ہیں. اس ٹرینڈ کو کچھ رکنا نہیں چاہیے. اسلام میں تو ویسے بھی جتنے مکاتب فکر ہیں 95% باتوں میں اتفاق ہے، 5% فقہی ترجیحات ہیں جو ڈیفرنٹ ہیں، ان کو بھی اختلاف کے بجائے ترجیحات. یہ ٹرینڈ کو شروع ہونا چاہیے کہ ماہ رمضان میں چاہے چینلز ہوں چاہے سیمینار ہوں، اتفاق کی بات ہو، وحدت کی بات ہو، پیار و محبت کی بات ہو، اختلافی باتیں نہ ہو. اس کے لیے پھر باقی مہینے ہیں دلائل دینے کے لیے اور اپنی بات کرنے کے لیے. جی بالکل درست فرمایا ہے آپ کی بات کی. اسی وضاحت میں قرآن مجید فرقان حمید کی یہ بہت خوبصورت آیہ مجید ہے کہ تعاونوا علی البر والتقوی جی جی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. خداوند متعال فرما رہا ہے کہ تعاون کرو، یعنی معاون بن جاؤ، مددگار بن جاؤ. تعاون جو دونوں طرف ہے، مددگار بن جاؤ نیکی پر اور تقوی پر. واہ پروردگار کہہ رہا ہے کہ ایک دوسرے کے مددگار بنو نیکی اور تقوی پر. اور یہاں ماہ رمضان میں روزے کا مقصد تقوی بتایا گیا. بلکہ اتنا ریلیٹ ہو گیا. اس کی ایک اور وضاحت جو قرآنی نقطہ نظر سے ہے کہ یہ جو آیہ مجیدہ ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، استعانت یعنی مدد حاصل کرو صبر اور نماز سے. تو صبر کا مصداق تمام شیعہ سنی علماء نے روزہ لکھا ہے. بالکل مثلا مکتب اہل بیت میں متعدد روایات ہیں جو میرے پیش نظر ہیں کہ جو صبر کو یہاں پر روزے سے تعبیر کیا گیا، یعنی صبر کا ایک مصداق روزہ ہے. بالکل. تو صبر یعنی استقامت، صبر یعنی یہ جو مفاہیم قرآنی ہیں اگر ان کی درست تعبیر اور درست تفسیر اور درست توضیح نہ ہو تو یہی انسان کے لیے وہ بن جاتے ہیں گمراہی کا سبب بھی. جس طرح صبر کا معنی اور مفہوم کیا ہے قرآن مجید نے اس کی وضاحت کی ہے کہ اے ایمان والو، وہ آیہ مجیدہ ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم ایمان والو میری مدد کرو، خدا کہہ رہا ہے تو میں تمہاری مدد کروں گا. خدا مدد کا محتاج ہے؟ فرماتے ہیں نہیں. خدا کی مدد خدا کے دین کی مدد ہے. خدا کی مدد خدائی احکامات کے لیے یا معاشرے میں ان احکامات کو نافذ کرنے کے لیے جو خداوند متعال نے قرآن مجید فرقان حمید اور سرکار دو عالم وجہ تخلیق کائنات کے ذریعے نازل کی ہیں، انہیں نافذ کرنا یہ اللہ کی مدد ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں اگر آپ معاشرہ سازی، خود سازی اور معاشرہ سازی کا کام کر رہے ہیں تو آپ اللہ کے اس کام میں قرآنی نقطہ نظر سے مدد کر رہے ہیں، اور یہ توفیق الہی سے اس مدد کی بازگشت آپ کی طرف ہو رہی ہے، اور خدا اس کے نتیجے میں آپ کو ثبات قدم دیتا ہے. آپ کے اندر خدا وہ مضبوطی پیدا کر دیتا ہے کہ آپ ان مشکلات اور مصائب کے مقابلے پر ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاتے ہیں. یہی جو استقامت ہے میرے اندر یا ہم سب کے اندر اگر پیدا ہو جائے تو یہی صابرین کا معاشرہ ہے، یہی صبر ہے، یہی استقامت ہے، اور یہی انسان کو زندگی کے ہر مرحلے میں کامیابی اور کامرانی سے سرفراز کرتی ہے. جی میرا خیال ہے کیا خوبصورت گفتگو اور ایمان افروز گفتگو ہے. کاش کہ ہم اس گفتگو کو اپنا سکیں. تو ابھی مجھے لگتا ہے کہ میٹھے کی خوشبو آپ کو آ رہی ہے اور ہمیں بھی آ رہی ہے. بالکل. تو ہم وہ میٹھا جو ہماری میٹھی ڈش آج بن رہی تھی وہ ہم ناظرین کو دکھانا چاہیں گے، یعنی ایک دفعہ پھر. اور یہ بھی صبر ہے کہ ہمارے سامنے اتنی ڈیلیشیس چیزیں موجود ہیں اور ہم صبر کیے ہوئے ہیں. بالکل. اور یہی چیز ہم آج ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں، کچن کی طرف لے کے جاتے ہیں. زینب ہمارے ساتھ ہے، ہمارے شیف. زینب کہاں تک پہنچا آپ کا کیک؟ یہ بیک ہو گیا تھا، اس کے بعد میں نے اس کے اندر خوبصورت آپ نے سب کلر دیا ہے، فراسٹنگ کی ہے. اس سے پہلے میں نے اس کے اندر وہ سیرپ جو میں نے ملک سیرپ کیرامل سیرپ بنایا تھا وہ اس میں ایڈ کر کے اس کو جوسی کر کے تھوڑے چل ہونے رکھا تھا. جب وہ چل ہو گیا اس کے بعد میں نے اس پہ ایسے فوڈ کلر ایڈ کر کے ویپنگ کریم کو بیٹ کر کے، اور پھر اس پائپنگ پیک میں آپ کسی بھی شیپ کی نوزل لیں اور آپ اس سے کوئی بھی فلاورز بنا لیں، کوئی بھی ڈیزائن بنا لیں کیک کے لیے، اور اس کے اوپر آپ اپنے چوائس کے نٹس اسپرنکل کر لیں. بے شک کوئی اور کلر اسپرنکلس لے لیں، بچے اسپرنکل پسند کرتے اسپرنکل لے لیں، کیرامل ساس لے لیں، وہ اس کے اوپر آپ کر سکتے ہیں. وہ آپ کی اپنی چوائس ہے. باقی جو بیسک چیز ہے وہ کیرامل اس کے ساس کے اندر جاتا ہے. جو ملک ساس بنتا ہے ملکی جوسی کرنے کے لیے جو ملک بنتا ہے اس کے اندر ہم کیرامل ایڈ کرتے ہیں. میں نے اس میں کیرامل ہاف کپ کیرامل ایڈ کیا تھا. وہ آپ بنا بھی سکتے ہیں اور بنا ہوا بھی مل جاتا ہے. بنانا ایسے کہ ایک آدھا کپ چینی لینی ہے، اس کو
अच्छे से गर्म करना है कि वो मेल्ट हो जाए। अच्छा। जब वो मेल्ट हो जाएगी इसको थोड़ा सा नॉर्मल करना है कि वो थोड़ी सी नॉर्मल हो जाए, गरमाइश मतलब उसकी काफ़ी कम हो जाए, हीट उसकी, वो कैरामल रेडी हो जाएगा। वो आप इसके ऊपर मतलब पाइपिंग बैग में भर के आप इसके ऊपर डिज़ाइन बना लें, या फिर हाँ या फिर बनी हुई भी बना हुआ भी कैरामल मिल जाता है मार्केट से, आप वो भी परचेज कर लें या खुद बना कितना लें। टाइम लग जाता है इसको बेक करने? केक की जो बेकिंग टाइमिंग है वो 35 मिनट है, 180 टेम्परेचर पे मैंने इसको अच्छा, बेक किया है। 35 मिनट इसको बेक करना। और बाकी जो इसकी फ्रॉस्टिंग और जो इसका केक की फ्रॉस्टिंग करनी है, डिज़ाइनिंग वगैरह, वो तकरीबन 20 मिनट लगे थे। 15 मिनट की व्हिपिंग क्रीम को बीट करना है, अच्छे से बीट करना है कि वो आप उसको उल्टा करें तो वो गिरे ना, ऐसे अच्छा उसको 15 बहुत अच्छा बीट करना है ताकि वो मेल्ट ना हो, क्योंकि अक्सर ये होता है कि केक्स की जो क्रीम होती है लेकिन टाइम हाँ वो बीट अगर अच्छी नहीं होगी तो वो बिल्कुल भी इस तरह स्टेबल नहीं रहेगी, अच्छा केक भी नहीं बनेगा। हाँ जी। चलिए, थैंक यू सो मच ज़ारा, वीगो स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से आप हमारे साथ हैं। रोज़ाना इतनी ज़बरदस्त आप डिश बनाती हैं, आज आपने केक बनाया और नाज़रीन को रेसिपी भी पता चल गई होगी, तो जो बनाना चाहे वो घर में यकीनन बना सकते हैं। जी आप अच्छा, मेरा ये जो आपके किचन के बारे में ना एक प्रोग्राम है, प्लान है। अच्छा। वो प्लान ये क्योंकि ये सारे प्रोग्राम नेट पर पड़े हैं, हाँ। तो माह रमजान के बाद मैं एक दिन एक प्रोग्राम का किचन देखूंगा और फिर घर में कहूंगा कि वो चीज बनाएं। ये हमारे नाज़रीन भी कर सकते हैं। तो वो एक रूहानी माहौल भी याद आ जाएगा रमजान की 1 2 3, और हम फिर एक पूरे महीने का हमारा मेन्यू भी बन जाएगा। ये मेरी बड़ा अच्छा मशवरा मैंने कहा आप इतनी टिप्स देती हैं और हमारी शेफ, तो मैं भी एक टिप दे दूं। जरूर जरूर, ये नाज़रीन के लिए स्पेशली है जी, जी, कि वो ये पूरे रमजान के वो प्रोग्राम्स निकाले, रोजाना एक किचन का सेगमेंट निकाले जी, और माह रमजान की बाबरकत साथें भी याद आएंगी। बिल्कुल, अच्छा, अब हमारे प्रोग्राम का वक्त, जो मेरा ये ख्याल है कि उलमा इकराम के लिए बस अब 7-8 मिनट ही हैं, तो जो पूरे प्रोग्राम, बल्कि क्योंकि माह मुबारक रमज़ान माह तरबियत की बात हो रही है, तो पूरे माह रमज़ान की तरबियत के का हासिल जो है वो हमें बयान फरमाए। माह मुबारक रमज़ान, अब इस प्रोग्राम के इस हिस्से में हम ये चाहेंगे कि आप हमें ये बताएं, या जो आखिरी सवाल है, कि इस तरबियत को सारा साल कैसे बाकी रखा जाए। गुजारिश ये है कि सारा साल रखने के लिए हमें ज़रूरी बात यह है कि इस महीने को उस तरह गुजारना चाहिए जिस तरह अल्लाह और उसके रसूल की मर्जी और मंशा है। अगर तो ये पूरा महीना भी हम गफलत में गुजारेंगे, सुस्ती में गुजारेंगे, बेरगबती में गुजारेंगे, तो फिर सारा साल भी हमारा उस अंदाज से गुजरेगा। ये महीना ट्रेंड सेटर होना चाहिए। अगर इस महीने में हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब हासिल करने की जद्दोजहद करें, वज़ाइल जो ज़राए हैं वो तलाश करें, अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, तो फिर यकीनन पूरा साल भी हमें इस माह मुबारक की बरकतें और रहमतें मिलती रहेंगी। हदीस मुबारक में आता है, हज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन अन यदा तामहु व शराबा। जो इंसान रोज़े की कैफियत में भी झूठ बोलना नहीं छोड़ता, बुरी बातें करना नहीं छोड़ता, बुरा अमल नहीं छोड़ता, तो फिर उसके भूखा रहने की, भूख और प्यास बर्दाश्त करने की रब को कोई हाजत और ज़रूरत नहीं है। अब अगर हम पूरा दिन हलाल चीज़ों को भी सिर्फ अल्लाह के एक हुक्म पे अपने ऊपर हराम कर लेते हैं, ना कोई देख रहा है, ना कोई पास है, खा भी सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि उसका हुक्म है कि इन चीज़ों का हमने खाना नहीं है, उनकी तरफ हाथ नहीं बढ़ाना, तो हम हाथ रोक के, चाहे जिस तरह अभी हमें खुशबुएं भी आ रही हैं, फिर भी हाथ रोक के हम बैठे हैं उसकी रजा के लिए। तो यही बात हमें पेश नज़र रखनी चाहिए। वो बाकी चीज़ें तो हैं ही हराम जिससे रोका जा रहा है, इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों पे अमल करना चाहिए ताकि बेहतर से बेहतर अंदाज में रमज़ान मुबारक के पूरे महीने में जो हमें मशक करवाई जा रही है उसका अमलन मुज़ाहरा हम जो बाकी 11 महीने हैं उनमें कर सकें। और आखिरी बात में सिर्फ पैगाम समझ लीजिए, आज का जो पहले बात हो रही थी कि ये माह मुक़द्दस अखलाक का भी दर्स देता है, तो अखलाक होता क्या, उस हवाले से मैं एक हदीस मुबारक अर्ज करके बात मुकम्मल कर लेता हूँ। शायद मेरे और आपके नज़दीक अखलाक ये है कि सामने वाला खंदा पेशानी से मिले तो हमें भी बदले में अच्छे अंदाज से, पुरतबाक अंदाज से मिलना चाहिए, लेकिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को अखलाक नहीं इरशाद फरमाया। आपने इरशाद फरमाया अखलाक ये है अन तसिल मन कता का व तुअति मन हरम का व ताफु अमन ज़लमक। अखलाक ये है तुम उस इंसान के साथ ताल्लुक कायम करो ताल्लुक तोड़ना चाहता है। अखलाक ये है तुम उस इंसान को मुआफ़ करो जो तुम पे जुल्म करता है, और अखलाक ये है तुम उस इंसान को अता करो तुम्हें महरूम करता है। हम मिन हैसुल कौम अखलाक जो सबसे घटिया दर्जा है ना जी, उस पे गमजन है कि बदजुबानी का जवाब बदजुबानी के साथ दिया जाए, गाली का जवाब गाली के साथ दिया जाए, इख्तलाफ का जवाब इख्तलाफ के साथ दिया जाए।
ہم نفرت کا جواب نفرت کے ساتھ دیتے ہیں، یہ پسندیدہ درجہ نہیں ہے. پسندیدہ درجہ یہ ہے کہ ہم انسان سامنے والا اگر گالی بھی دے، رسول خدا اور اہل بیت اور صحابہ کی سیرت عمل کرتے ہوئے اسے انسان دعا دے کہ اسے اپنے اخلاق کا گرویدہ کرے تاکہ وہ ہمارے اخلاق سے متاثر ہو کے دین اسلام کے ساتھ جڑ جائے. بے شک بے شک. جناب مولانا شیخ سخاوت علی قمی صاحب 4-5 منٹ ہیں ہمارے پاس. یہی سوال کہ اب ماہ مبارک رمضان کے تو چند آخری دن ہیں، ان چند آخری دن کو کیسے گزاریں اور پھر اس تربیت کو سارا سال کیسے جاری رکھیں؟ جی ظاہر ہے اول پروگرام سے یہی بات کو تکرارن اور اصرارن عرض کیا گیا ہے کہ ماہ مبارک رمضان انسان سازی میں ایک مؤثر کردار ادا کرتا ہے، اور اس کے مختلف مصادیق بیان کیے گئے کہ صبر کا ایک مصداق روزہ ہے، اور صبر یعنی استقامت، اور یہ استقامت ایک روحی طاقت کا نام ہے. انسان کی اگر آپ جو پروردگار نے اسے افضل کائنات میں جو اشرف المخلوقات کہا ہے، اس کا سبب یہی انسان کا ارادہ اور اختیار، اور انسان کے اندر دونوں قوتیں موجود ہیں جسے ہم عام اصطلاح میں کہیں منفی اور مثبت. ایک وہ قوتیں جو انسان کو تنزلی کی طرف لے کے جاتی ہیں، انسان کو اس مرحلے تک لے جاتی ہیں کہ پروردگار فرماتا ہے کہ یہ جانوروں سے بھی بدتر ہے. اگر انسان اپنے آپ کو اس حیوانی خواہشات کے تابع کر لے تو اس بلہم اضل سبیلا. اور اگر انسان اپنی وہ روح الہی اور وہ حقیقی جو مقصد خلقت کائنات ہے، جس کا بنیادی مقصد تمام انبیاء کے مبعوث کرنے کا یہی تھا کہ انسان کے اندر وہ جو تمام صلاحیتیں جو بالقوہ رکھی گئی ہیں. ایک سوال ہوتا ہے علم اخلاق میں، آیا انسان بالفعل انسان ہے یا بالقوہ انسان ہے؟ اس کی عام طور میں کہ آیا انسان جس طرح پیدا ہوا ہے یہ انسان ہے، یا اس کو صرف انسان کہہ رہے ہیں؟ اس کو انسان بنانے کے لیے تمام صلاحیتیں عطا کر دی گئی ہیں. تو علماء اور عرفاء فرماتے ہیں کہ ہاں انسان بالقوہ انسان ہے، یعنی انسان کے اندر تمام وہ اہلیت وہ صلاحیتیں رکھ دی گئی ہیں. یعنی آسان لفظوں میں کہیں کہ اللہ نے اس انسان کی زمین میں وہ تمام بیج رکھ دیے ہیں کہ اگر ان بیج کو علم، معرفت، اخلاق، تزکیہ نفس ان کا پانی دے تو یہ انسان کو وہاں تک پہنچا دیتی ہے کہ جو منزل مقصود ہے انسان کی، قرب الہی. یعنی انسان کا ہدف خلقت قرب الہی ہے. اب اسی جذبے کو یا یوں کہوں کہ اسی عمل کو ہم نے سارا سال کیسے زندہ رکھیں، تو اس کا جو طریقہ علماء نے بتایا اور قرآن مجید فرقان حمید نے بھی، کہ آپ اس مہینے کی اسی فضا کو جو آپ کے وجود میں پیدا ہوئی ہے، ممکن ہے اس طرح اور اسی طرح آپ اس کو برقرار نہ رکھ سکیں تمام جہاد سے، لیکن اس کو کچھ جہاد سے آپ اپنے اندر زندہ رکھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ تلاوت قرآن سے جو آپ کو اس ماہ میں ایک تربیت ہوئی ہے، تو کوشش کریں کہ دوسرے ماہ میں کم از کم نماز فجر کے بعد یا ہر نماز کے بعد تلاوت قرآن پاک ضرور 3 آیات پڑھ لیں، 2 آیات پڑھ لیں. دوسرا، آپ اس ماہ کے اختتام کے بعد جو چیز سب سے زیادہ انسانوں میں مؤثر ثابت ہوئی ہے وہ ہے تلقین، تاکید. جیسا کہ قرآن فرماتا ہے فذکر ان الذکر تنفع المؤمنین. ذکر کا معنی یعنی انسانوں کو یاد دہانی کرواؤ. تو اس یاد دہانی میں اس انسان کو یاد دہانی میں جو سب سے اہم پہلو ہے جو ہم سب کے لیے تربیت کا سبب بنتا ہے وہ ہے موت کی یاد. کہ انسان اس دنیا کی ناپائیداری، اور اسی لیے تربیت کے پہلو میں یہ ذکر ہوا ہے کہ ہو سکے تو شب جمعہ قبرستان جاؤ، اپنے عزیز و اقارب کی قبور پر ہی نہیں، عام طور پہ قبرستان جاؤ تاکہ تمہیں احساس ہو. کہتے ہیں نا، وہ بڑا خوبصورت جملہ تھا، کسی دوست نے ذکر کیا کہ کوئی قبرستان میں گیا تو اس نے کہا کہ اے شہر خاموشاں. تو تربیت کا ایک پہلو ہے، آواز آئی ہم خاموش نہیں، ہم بول رہے ہیں تم سن نہیں رہے ہو، تمہارے کانوں میں یہ سکت نہیں ہے. تو انسان اپنے آپ کو تلقین کرے. اور اسی طرح دیکھیں، میں تو بڑا حیران ہوا اور واقعی میرے لیے حیرت آور تھا کہ امیر المومنین بعض اوقات اپنے اصحاب سر سے، جس طرح حضرت کمیل ابن زیاد ہیں، یہ جو اصحاب سر تھے، ان سے فرماتے تھے اے زینی مجھے موعظہ کرو. تو وہ کہتے تھے مولا آپ کو ہم موعظہ کریں؟ تو مولا فرماتے تھے یہ جو دل ہیں ان کی 2 حالتیں ہیں.
بعض اوقات یہ استقبال کرتے ہیں, بعض اوقات یہ چاہنے کے باوجود کسی شے کو قبول نہیں کرتے. تو فرماتے ہیں اسے موعظہ سے زندہ کرو, نصیحت سے زندہ کرو. آج جس دور میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں, سوشل میڈیا ہمارے ہاتھ میں ہے, ہمیں کوشش کرنی چاہیے اس کے ذریعے جو اچھے علماء ہیں, بااخلاق علماء ہیں, پرتاثیر علماء ہیں, ان کے اخلاقی موعظہ سے اپنے آپ کو مربوط کریں. بہت بہت شکریہ جناب سید فہیم شہزاد بخاری صاحبزادہ صاحب, بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے. جناب مولانا شیخ سخاوت علی قمی صاحب, آپ نے بھی بہت خوبصورت ایمان افروز گفتگو فرمائی. ماشاءاللہ, بالکل شکریہ ادا کرتے ہیں. ناظرین, افطار کی بریک کی جانب بڑھنا ہے, وقت افطار ہے, وقت قبولیت ہے, تو مرحبا افطار ٹرانسمیشن کی پوری ٹیم کو دعا میں شامل رکھے گا, سچ ٹی وی کے مینجمنٹ کو اپنی خصوصی دعا میں شامل رکھے گا, اس ملک کی امن و سلامتی کے لیے بھی دعا کیجیے گا. بریک کی جانب بڑھنا, لیکن اس سے پہلے خوبصورت سا کلام ہم ضرور سنیں گے. جی شبیر احمد نقشبندی صاحب, بسم اللہ کیجیے. الہام کی رم جم کہیں بخشش کی گھٹا یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے, یہ دل کا نگر ہے. سورج کو ابلنے نہیں دیتا تیرا حبشی, بے زر کو ابو زر تیری بخشش نے کیا گنبد خضرات مکی میری مدد کر, اے گنبد خضرات مکی میری مدد کر, یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے, یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے. ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا, ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا, اب تک یہ فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے, اب تک یہ فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے. بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی, ویلکم بیک. ناظرین, ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہماری افطار نشریات, افطار بریک جو ہماری تھی, اس سے پہلے آپ نے ہمارے جو سیگمنٹس دیکھے علماء کرام کے ساتھ بہت ہی خوبصورت ٹاپک پہ ڈسکشن ہوئی. ہماری شیف ہمارے ساتھ تھی, کچن کا ہمارا سیگمنٹ تھا. اب چونکہ کوئز کا اور ڈیبیٹ کا یہ ہمارا سیگمنٹ ہوگا افطار کے بعد پہلا, چونکہ کوئز کا ہے تو آپ بھی صاحب بتائیں. جی, کوارٹر فائنل کا مرحلہ پورے
माह मुबारक रमज़ान में बड़ा सख्त कंपटीशन रहा बिल्कुल, टीम्स बिल्कुल में। ऐसे। सख्त कंपटीशन के बाद ये दो टीम्स क्वार्टर फाइनल में आई और अब जाहिर है इनमें से जो जीतेगी सेमीफाइनल में। टीम ए नेशनल लॉ कॉलेज मोहम्मद सही। अबरार सिद्दीकी, मोहम्मद अब्दुल्ला आवान। ठीक हो टीम बी पंजाब कॉलेज मोरगा कैंपस, अब्दुल्ला तनवीर, अब्दुल रहमान। और आप जरा जल्दी से रूल्स बता ठीक दीजिए। हो गया जी। पहले हमारा जो राउंड उसमें 3-3 सवाल होंगे और जिस टीम से सवाल किया जाए वही जवाब देगी। क्लियर जी? आप जी, और इनको मालूम है कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, कहाँ से आते हैं। हमारी पहली टीम नेशनल लॉ कॉलेज, उनसे पहला सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की तरफ हिजरत के दौरान चरवाहे से किस चीज का दूध तलब किया था? ऊंट, बकरी, गाय? बकरी। बकरी, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। हमारा सवाल पंजाब कॉलेज मोरगा कैंपस से, नबी करीम पहली मर्तबा मुल्क शाम में किस राहिब के इबादत खाने के करीब रुके थे? बहीरा, उम्मे मोहब्बत, आमिर बिन करीज? बहीरा। बहीरा, बिल्कुल दुरुस्त है जवाब जनाब। सवाल नंबर 2। सवाल नंबर नेशनल 2 हमारी नेशनल लॉ कॉलेज टीम, हुजूर पाक ने शबे मेराज के दौरान अंबिया की इमामत जमात कराई थी और इमामत करवाई थी, इमामुल अंबिया आपको कहते हैं, तो वो मौका था। 3 ऑप्शन है, मस्जिद नबी, बैतुल मकदस, मस्जिद कबा? बैतुल मकदस। बैतुल मकदस यानी मस्जिद अक्सा, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। हमारी टीम पंजाब कॉलेज मोरगा, नबूवत के 10वें साल नबी पाक कबीला सकीफ को दावत इस्लाम देने के लिए कहां तशरीफ ले गए थे? ऑप्शन ताइफ, मिना, जद्दा? ताइफ। ताइफ, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। Great. हमारी पंजाब कॉलेज की टीम का तीसरा क्वेश्चन और आखिरी, तीसरा और आखिरी पहले राउंड का पहला हिस्सा, नेशनल लॉ कॉलेज से तीसरा। नेशनल लॉ कॉलेज, नबी करीम गज़वे बदर से किस इस्लामी महीने में वापस मदीना तशरीफ लाए थे? सफर, मुहर्रम, रमजान? रमजान। रमजान, ऑब्वियसली जब 17 रमजान को ये होती है, जहानत भी होती है और खैर इन्होंने पढ़ा भी होगा। बिल्कुल। और तीसरा और आखिरी क्वेश्चन, जी, पंजाब टीम बी कॉलेज। मौजूद का पंजाब कॉलेज मोरगा, जी। जंग आजादी कब लड़ी गई? जाहिर है बरसगीर पाक के ऑप्शन सुन लीजिए, आपको आसानी हो जाएगी, बजर राउंड तो है नहीं। 1857, 1856, 1855? 1857। 1857। बहुत तो मुकाबला तो बहुत सख्त है। बिल्कुल। अब बजर राउंड बजर है, राउंड। जो टीम बजर बजाएगी, आप दोनों जल्दी से बजर बजाइए। ओ आप बेटा बहुत स्लो हैं, तो अब आप देख के बजर बजाएंगे। हाँ। बजर बजा के महविश मैं आपको आपको बताएंगी, बता दूंगी, हाँ। क्योंकि ये चमक देखती हैं उधर ना। तो आपको आप practice जवाब हो जब ये चुकी है। कह देंगी ना, हाँ। फिर आप जवाब देंगे। दीजिएगा, हाँ। जवाब सही हो गया जवाब में 10 जल्दी नंबर, नहीं है, हाँ। गलत हो गया 0 नंबर, कोई नंबर कटेगा नहीं। लेकिन अगर आपने बेल बजा दी और आप चुप रहे, अनसर्टन रहे, Yes. और आपस में -5 मशवरा करने लगे, ऑप्शन मांगने लगे, तो -5 हो -5 जाएंगे। बजर के बाद जवाब फौरन हाँ, देना। बजर बजाने में जल्दी जी। जरूर करें, जवाब आप आराम से दें। जी। 1842 में बंगाल की 4 रेजिमेंटों ने किस सूबे जाने से इनकार कर दिया? ऑप्शन सुन लीजिए, सिंध, दिल्ली, ढाका? जी, पंजाब कॉलेज। ढाका। नहीं, गलत हो गया जवाब, सिंध। ग़ज़वा खंदक कब पेश आया? 5 हिजरी, 6 हिजरी, 10 हिजरी? नेशनल लॉ कॉलेज। 6 हिजरी। नहीं, गलत, 5 हिजरी। किस सूरा की आयत है कि अल्लाह ताला ने नबी करीम को सारे जहान के लिए रहमत बनाकर भेजा? वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन? सूरह बकरा, सूरह रहमान, सूरह अंबिया? सूरह अंबिया। सूरह अंबिया, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कौम कितने साल कहत साली का शिकार रही? 5 साल, 7 साल, 10 साल? जी, पंजाब। 7 साल। नहीं, पंजाब। 7 साल। जी, 7 साल। 7 साल, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। बेटा अब जब तक ये ना कहें मैं भी आपने जवाब जवाब पहले नहीं जरूर देना। जल्दी बजाएं, लेकिन जवाब। नबी करीम के जमाने में मक्का में गल्ला कहां से आया करता था? यमामा, दमिश्क, गजा? नेशनल। यमामा। यमामा, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। हजरत जाफर तैयार किस गजवा में शहीद हुए? गजवा खंदक, गजवा तबूक, गजवा मोता? नेशनल। गजवा मोता। गजवा मोता, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जंग आजादी के वक्त हिंदुस्तान में अंग्रेज फौज की तादाद कितनी थी? 3,15,520? पंजाब। 3,15,000। बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त।
ایک ہندوستانی سپاہی کی جنگ آزادی میں ماہوار تنخواہ کتنی تھی؟ 10 روپے، 7 روپے، 15 روپے؟ پنجاب 7 روپے 7 روپے، بالکل ٹھیک جواب، بالکل ٹھیک۔ نبی کریم کو کس نے غسل دیا؟ حضرت عمر، حضرت علی، حضرت زبیر؟ جی نیشنل حضرت علی حضرت علی، بالکل درست جواب۔ حافظ صاحب یہ راؤنڈ یہیں پہ اختتام پذیر، اب آتے ہیں ویژولز کی طرف۔ اچھا چلیے، جی، مجھے تو visuals لگتا ہے کہ بہت ہی سخت مقابلہ ہے۔ بالکل۔ اچھا ویژول کا پہلا راؤنڈ، پہلے راؤنڈ میں 2 کویسچن ہوں گے، اپنے اپنے جواب دینے ہیں، تو پہلا ویژول دیکھیں گے کالج کے لیے، نیشنل لا کالج۔ جی، نیشنل لا کالج۔ سندھ کے پہلے پرائم منسٹر پارٹیشن سے پہلے، جب سندھ صوبہ بنا تھا، جب پاکستان بن گیا تو سندھ کے گورنر قائد اعظم کی وفات کے 3 مہینے کے اندر ہی وفات پا گئے، غلام حسین ہدایت اللہ۔ جواب نہیں دے سکے جی، اب آگے جائیے۔ پنجاب کالج کے لیے۔ جی، یہ اب ہمارا سوال ہے پنجاب مورگا، کالج۔ پنجاب کالج مورگا سے۔ جی بتائیے۔ انڈیا میں مسلم لیگ کے بہت خلیق ہی الزمان، جی خالق الزمان۔ جی جواب درست مان لیتے ہیں، خلیق الزمان، چودھری خلیق الزمان۔ جی اگلا ویژول نیشنل لا اگلا کالج۔ ویژول نیشنل لا، نیشنل لا۔ یہ ایک ٹرسٹ کے سربراہ ہیں، بہت فلاحی کام کرتا ہے، یہ نہیں دیکھے کبھی ٹی وی پہ فلاحی کام کرتے ہوئے۔ اچھا چلیں ایک ہنٹ دے دیتا ہوں، پھر نام بتائیں۔ سیلانی ویلفیئر ہے ایک بہت معروف۔ 5 4 ٹھیک ہے، بشیر فاروقی۔ آلرائٹ، اگلا اگلا۔ ویژول پنجاب کالج کے لیے۔ جی پنجاب کالج۔ کراچی میں بہت ویلفیئر کا کام، شاید پاکستان کے باقی حصوں میں بھی۔ جے ڈی سی، جی ٹی وی پر بہت آ رہے ہیں، جے ڈی سی کے سربراہ ہیں 5 جعفریہ ڈیزاسٹر سیل۔ ظفر عباس، ایسے لوگوں کے نام جو ملت کے لیے کام کرتے ہیں۔ ضرور آنا چاہیے۔ پھر سے بزر راؤنڈ۔ بزر راؤنڈ ہے، لیکن وہی ہے کہ آپ نے بزر بجا دیا، انسرٹن میں -5 ہو جائے گا۔ جی ہاں جی، بڑی مشہور جگہ پنجاب۔ جی کلاک ٹاور کلاک ٹاور سعودی عرب میں۔ سعودی عرب میں ہے، جو آپ درست مانتے ہیں، مکہ ٹاور کے نام سے مشہور ہے۔ جی آگے جی، پھر بزر راؤنڈ ہے ہمارا نیشنل۔ مسجد نبوی۔ مسجد نبوی۔ ہم نے ذرا دور کے امیج دکھائے تھوڑا سا پریشان کرنے کے لیے، لیکن یہ پریشان ہوئے نہیں دونوں۔ جی اگلا۔ وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی وہ نہ ہم تھی۔ سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی۔ وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی، کہ دھوپ چھاؤں کا عالم رہا جدائی نہ تھی۔ بہت ابھی 1-1.5 سال پہلے انتقال ہوا۔ عالم رہا جدائی نہ تھی، آخر میں ترابی آتا ہے۔ محبتوں کا سفر اس طرح بھی گزرا تھا۔ بڑا مشہور ٹی وی ڈرامہ جس کے سرنامے پہ یہ غزل چلتی تھی۔ 4 3 2 1 آپ دی صاحب بتا دیجیے۔ نصیر ترابی، ہم سفر ٹی وی ڈرامہ، اس کے ٹائٹل پہ یہ چلتی تھی۔ جی اگلا۔ جی آگے، پرانے شاعر ہیں لیکن کمال کے غزل گو شاعر۔ صدیوں کا رت جگہ میری راتوں میں آ گیا، آخر میں شفائی آتا ہے۔ میں ایک حسین شخص کی باتوں میں۔ آپ دی صاحب پورا نام ہی بتا دیں۔ ادبی ذوق ہونا چاہیے، بہت ہی معروف غزل گو شاعر، گیت بھی بہت لکھے انہوں نے، ملی گیت بھی لکھے۔ 4 3 2 1 ٹھیک ہے جی، قتیل شفائی۔ پہلے ویژول تو ہمارے جان لیے بچوں نے، لیکن آخری 2 خیر ادبی ذوق بھی انشاءاللہ پیدا ہونا چاہیے۔ ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ پروموشن کی جائے بالکل۔ ایسی آپ شخصیات کی۔ ججز کی طرف آتے ہیں تو تعارف کروائیں ججز کا۔ جی ہمارے ججز جو پہلے ہمارے پروفیسر سید سجاد شیرازی صاحب اور طیبہ بطول۔ ٹھیک ہو گیا آپ جی، بہت بحریہ شکریہ۔ یونیورسٹی میں پڑھاتی ہیں، آپ ساری عمر کالجز میں پڑھاتے رہے، اور اردو کے کمپٹیشن اور ان کے بہت دفعہ جج رہے۔ جی رزلٹ بتائیں جی شیرازی کوئز کا شیرازی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ پہلا راؤنڈ تو بہت ہی ہائی کمپٹیشن پہ تھا، دونوں ٹیم کے نمبر برابر تھے، جی 30 اور دوسرے پورشن میں بھی تھوڑا سا فرق آیا، اور تیسرے پورشن میں پھر انہوں نے برابر کر لیا۔ تو گویا کہ مجموعی نتائج جو ہیں
वो दोनों टीमों के बराबर हैं। अच्छा, कितने कितने नंबर यानी हैं? 80 मार्क्स हैं दोनों टीमों और के। मार्क्स भी अच्छे हैं। मार्क्स भी अच्छे हैं माशाल्लाह। अच्छे हैं। अलबत्ता- अच्छा, मैं फिर एक सवाल करता हूं जल्दी से, जिसने जवाब दे दिया। पाकिस्तान फौरन बनने, अब से 3 सवाल, 3 सवाल, 3 सवालों का मार्जिन है, 3 सवाल कीजिए। चलें, अगर उसके बाद फिर हम जी, फैसला करते हैं। अच्छा, वो सवाल देखते हैं कि अच्छा, मुझे आप बताएंगे, ये बजर राउंड होगा और जिसने दे दिया फिर वो जीत जाएगा। ठीक हो गया। पाकिस्तान बनने के बाद एक करारदाद पाकिस्तान की असम्बली ने वो मंजूर की थी, जो बाद में 73 के आइन का हिस्सा भी ज़िया-उल हक के दौर में बना दी गई। करारदाद का नाम बताइए। नेशनल जी, करारदाद मकासिद। तो अब आप क्या कहती हैं कि जजेस साहबान कि आपने 3 विनर हमारे क्वेश्चन और कर लें या बस यहीं पर दो सवाल और कर लें? जी जी, और अच्छा जी। अच्छा, ये बताइए कि नबी पाक खत्मी मर्तबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी के बारे में बताया था कि ये जहां होंगे हक वहां होगा। एक तो हजरत अली के बारे में हदीस है, वो हजरत अली का नाम नहीं लेना। एक और बड़े मशहूर सहाबी हैं कि जब कहीं आपस में जंगें हुई तो जिस तरफ वो होंगे हक पर वो होंगे, यानी उनको एक मयार करार दिया था। अच्छा, ऑप्शन दे देता हूँ। हजरत अबू अयूब अंसारी रज़ी ताला अन्हु या हजरत अम्मार यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। नेशनल अबू अयूब अंसारी नहीं, ये गलत हो गया, हजरत अम्मार यासिर। तो अब एक क्वेश्चन पे आखिरी बात सवाल और आ गई। हाँ। अच्छा, ये बताइए कि रसूल पाक ने मस्जिद नबवी से कबल एक मस्जिद बनाई थी। जब आप मदीना में एंटर हो रहे थे, उस जगह अभी वो ठहरे थे कई दिन, हजरत अली का इंतजार कर रहे थे। हजरत अली ने हिजरत में अमानतें दे के तो वापस आना था, 3 दिन हजरत अली वहां रहे, तो उस जगह पे उन्होंने इंतजार किया और एक मस्जिद भी बनाई। अभी भी जाके वहां नमाज पढ़ते हैं तो हजारों रकतों का सवाब होता है। उस मस्जिद का नाम? मस्जिद कुबा। जी जी, मस्जिद कुबा। बजाया किसने? नेशनल लॉ कॉलेज। जी, मस्जिद कुबा, बिल्कुल ठीक। यानी अब मेरा ख्याल है कोई एम्बिग्यूटी नहीं रह गई। जो हमारा नेशनल लॉ कॉलेज, बिल्कुल जी, नेशनल लॉ कॉलेज ने ये मुकाबला जीत लिया। लेकिन मोरगा, हमारा पंजाब कॉलेज मोरगा ब्रांच ने बहुत खूबसूरत मुकाबला किया। दोनों तकरीबन बराबर रहे। आखिर में जाहिर है कहीं ना कहीं कुछ जरा सा जो एज होता है, मुकाबला है, मुकाबले में फिर ये चीजें जो है वो चलती रहती है। हम दोनों टीमों को मुबारकबाद। बिल्कुल जी, मुबारकबाद पेश करते हैं। नेशनल लॉ कॉलेज आपको बहुत बहुत मुबारक हो, पंजाब कॉलेज की टीम आपको मुबारक हो। ब्रेक की जानिब बढ़ना है। गिफ्ट्स हैं आप दोनों टीम्स के लिए को स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से, जो कि आप दोनों टीम्स के साथ जाएंगे। ब्रेक की जानिब बढ़ते हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद हमारा डिबेट का सेगमेंट होगा, हमारे साथ होगा। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बार इफ्तार ट्रांसमिशन में आपको कहेंगे खुशामदीद। क्विज का मुकाबला आप लोगों ने देखा, जो कि बहुत ही जबरदस्त रहा। अब चूंकि डिबेट का हमारा मुकाबला शुरू होने जा रहा है, अब्दी साहब बताइए। जी, डिबेट हमारे क्वार्टर फाइनल, पूरे महीने के मकबूल प्रोग्राम्स, क्विज और डिबेट के और बड़े तकड़े मुकाबले के बाद आज 4 कैंडिडेट क्वार्टर फाइनल में पहुंचे हैं। इनमें से 2 सेमीफाइनल में जाएंगे। पहले कैंडिडेट हमारे सैयद उस्मान शाह, ये हक में बोलेंगे। सही। उन्वान क्या है? क्या अपनी सकाफत पर अमल पैरा हुए बगैर कोई कौम तरक्की कर सकती है? अपनी सकाफत तरक्की के लिए जरूरी है। ये हुआ। सैयद उस्मान शाह, आपका टाइम शुरू हो गया। जनाबे वाला, पेश करदा करारदाद के 3 अहम पहलू हैं। नंबर 1 सकाफत, नंबर 2 अमल पैरा होना, नंबर 3 तरक्की करना। सकाफत से मुराद समाजी रवैये और उसूलों के साथ साथ उन ग्रोहों के अफराद के इल्म, कानून, अकायद, फानून और सलाहियतों और आदात शामिल हैं। अमल पैरा होने से मुराद किसी काम को अमल में लाना और तरक्की से मुराद बढ़ना या आगे जाना। सदर अली वकार, यह करारदाद हकीकत के इस कदर करीब है कि मैं इसकी भरपूर मुवाफकत करूंगा। सकाफत किसी भी मुआशरे के लिए रूह की हैसियत रखती है। इखलाकी और मुआशरती रसूम, अलूमो, फानून, अकायदो, अफकार के मजमूए को ही सकाफत ख्याल किया जाता है। सदर अली वकार, करारदाद की मुखालफत करने वाले मुकर्रर से सिर्फ एक सवाल कि क्या पाकिस्तान समेत और दुनिया के 1993 ममालिक में सकाफत को क्यों इतना फरोग दिया जाता है?
ثقافت اگر ترقی کا موجب نہ ہوتی تو اٹلی، فرانس، جاپان، امریکہ میں ثقافت پر ٹریلین ڈالر کیوں خرچ کیے جاتے؟ ثقافت اگر ترقی کا موجب نہ ہوتی تو عالمی اقتصادی نمو کو پیچھے چھوڑتے ہوئے 2019 میں عالمی معیشت 8.9 ٹریلین ڈالر مجموعی طور پر ثقافتی سیاست کا انحصار صحت پر نہ ہوتا۔ ثقافت اگر ترقی کا موجب نہ ہوتی تو دنیا میں 7,000 مختلف زبانیں کیوں کر بولی جاتی؟ ثقافت اگر ترقی کا موجب نہ ہوتی تو دنیا میں 70% لوگ سیاحت پر اور ثقافتی ورثے کو دیکھنے کے لیے سفر نہ کرتے۔ کہ ذی وقار انسانی تہذیب کی 4,000 سال تاریخ کا جائزہ لیں تو معلوم ہوگا کہ صرف گزشتہ 150 برس سے انسانیت جو کہ مغربی تصورات کے زیر اثر آتی تھی، اس سے پہلے تمام نوع انسانیت پر مشرقی تصورات کی حکومت تھی۔ تہذیب و تمدن کے ذخیروں کا سفر ہے، ہجرت تو ثقافت کے سفیروں کا سفر ہے۔ ہر روز نئے لوگ، نئے رت، نئے ساحل، یہ زندگی نیافت کے سفیروں کا سفر ہے۔ بہت خوب جی، بہت شکریہ۔ یہ تھے سید عثمان شاہ پیر مہر علی شاہ ایرڈ ایگریکلچر یونیورسٹی راولپنڈی کے، جو حق میں بول رہے تھے کہ اپنی ثقافت پر عمل پیرا ہوئے بغیر کوئی قوم ترقی کر سکتی ہے۔ اور اب اس عنوان کے اگینسٹ بولیں گے گورنمنٹ کالج آف مینجمنٹ سائنسز مردان کے عبدالحسیب یوسف زئی۔ عبدالحسیب یوسف زئی، آپ کا ٹائم شروع ہو گیا۔ موہنجوداڑو اور ہڑپا کے کنڈرات اس مسافر کی مانند ہے جو کسی پیڑ کی چاؤں میں بیٹھے اپنی ہمسفر کا انتظار کر رہا ہو۔ صدر علی وقار، اس ہمسفر کا نام ثقافت ہے، مگر انتظار کرنے والا یہ نہیں جانتا کہ ان کے آباء و اجداد نے جس ثقافت کو زمانے کی گرم اور سرد سے گزار کر پروان چڑھایا تھا، آج کے اس نوجوان نسل نے اس ثقافت پر جدت کی دوڑ میں رکاوٹ کا وہ داغ لگایا ہے کہ جس کو دونے کے لیے زندگیاں کم پڑ جائے گی، مگر پھر اسلاف کی نشانی کی وکالت تاریخ نے کی، اور تاریخ نے حقائق پر مبنی وہ سوالات ذہن لاشعور تک پہنچائے کہ جو کئی صدیوں سے ہماری کانوں سے ٹکرا کر دم توڑ جاتے تھے۔ پہلا سوال قدیم فارس، روم، یونان اور مایا جیسے تہذیبوں کی اجڑی ہوئی داستان کا سوال۔ دوسرا سوال دور جاہلیت کا سوال۔ تیسرا سوال مغلیہ دور حکومت کے زوال کا سوال، جن کے قلعوں کے دروازے کو دیکھ کر دشمن کے حوصلے پست پڑ جاتے تھے۔ چوتھا سوال لاہور کے دبستان کا سوال۔ تو پھر صدر علی وقار بتائے کہ اگر ثقافت کے بغیر ترقی اتنی ہی آسان تھی تو پھر بغداد اور قاہرہ کا کیا ہوا کہ جس کے دامن میں علم کا سمندر بہتا تھا؟ اگر ثقافت کے بغیر ترقی اتنی ہی آسان تھی تو پھر مایا کی تہذیب کو کس بلا نے نکل لیا جس کے فن تعمیر کی شاہکار آج بھی افریقہ کے جنگلات کا حسن بنا ہوا ہے؟ اور اگر ثقافت کے بغیر ترقی کا تصور مکمل تھا تو پھر مغلیہ حکومت کے وارثین پر ہندوستان میں زمین تنگ کیوں ہو گئی جن کے گھوڑے ہندوستان کے شہر کا پتہ جانتے تھے؟ اور پھر وہ لاہور کا دبستان کس فیشن کی بین چڑھ گیا جہاں منیر نیازی کی حیرت زدہ آنکھیں شام کے ڈوبتے ہوئے منظر کو اداس نہیں ہونے دیتی تھی؟ صدر علی وقار پر شاعر نے کیا خوب فرمایا کہ ارے ان بستیوں کو کون سی ایجاد کا گئی، شاید کسی غریب کی فریاد کا گئی، وہ جن کے لیے کوئی کمی نہ تھی جہان میں، جن کے لیے کوئی کمی نہ تھی جہان میں، جن کے نگاہ ناز میں غم کی نمی نہ تھی۔ زمزم کے پانیوں سے دونے خواب کیا ہو گئے، زمزم کے پانیوں سے دونے خواب کیا ہوئے، ابھرے تھے جو افق پر وہ آفتاب کیا ہوئے، ابھرے تو جو افق پر وہ آفتاب۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ تھے عبدالحسیب یوسف زئی، گورنمنٹ کالج آف مینجمنٹ سائنسز مردان کے۔ تو ہمارے 2 پارٹیسپینٹس ہو گئے، بالکل وہ ہمیں جوائن کریں گے اب چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے۔ بریک کے بعد باقی ہمارے 2 اور اسٹوڈنٹ ہیں جو ہمیں جوائن کریں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔
वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा अवतार ट्रांसमिशन में आपको कहते हैं खुश आमदीद। डिबेट का हमारा सेगमेंट चल रहा है। 2 स्टूडेंट्स हमारे जो हैं वो रहते हैं अभी हम तकरीर कर ली और 2 स्टूडेंट्स इब्राहिम नासिर जो इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी कोहटा से हैं, IST हमारा बड़ा मारूफ अदारा पाकिस्तान का स्पेस एंड टेक्नोलॉजी का। इब्राहिम नासिर करारदाद के हक में बोलेंगे। क्या अपनी सकाफत पर अमल पैरा हुए बगैर कोई कौम तरक्की कर सकती है? इब्राहिम नासिर, आपका टाइम शुरू हो गया। इस ऐवान में पेश करदा करारदाद कि अपनी सकाफत पर अमल पैरा होकर हुए बगैर कोई कौम तरक्की कर सकती है कि मैं भरपूर हिमायत करता हूँ। उर्दू लुगत में लफ्ज़ सकाफत का मतलब आमतौर पर मुल्क इलाके की आदात, रस्म व रिवाज और ज़बान और दीगर माशरती अनासर का मजमुआ है। सदर वकार, मेरी पहली दलील आज से 1400 साल कबल अपने सकाफत से इनकार करके इस्लाम का तालीमात पर अमल करने वाले सहाबा कराम, जिन्होंने बेटियों को जिंदा दरोगोर करने वाली सदियों से चलने वाली सकाफत से इनकार किया और इस्लाम की तालीमात पर अमल करके तरक्की की। सदर वकार, जनूबी कोरिया की मिसाल ने जिसने IT और गेमिंग जैसे मैदानों में महारत को तरक्की का जीना बनाया, सिंगापुर की मिसाल ने जिसने सेहत और तालीम जैसे मैदानों में महारत को तरक्की का जीना बनाया, जर्मनी की मिसाल ने जिसने साइंस और टेक्नोलॉजी जैसे मैदानों में महारत को तरक्की का जीना बनाया, अमेरिका की मिसाल ने जिसने मुख्तलिफ सकाफतों के होते हुए भी तरक्की की। इन तमाम कौमों की तरक्की को देखते हुए मैं ये बात कहने पर हक बजानिब हूँ कि हम मुख्तलिफ अपनी सकाफत पर अमल पैरा हुए बगैर भी तरक्की कर सकते हैं। सदर वकार, तारीख के आलम में झांकता हूँ तो मैं ये देखता हूँ कि वो कौम नशा जिसकी सकाफत बन चुका था, माओ ज़ेतुंग ने उस कौम को सुपर पावर बना दिया। सदर वकार, मगर जब मैं अपनी मुल्क की सकाफत पर नज़र डालता हूँ तो मैं देखता हूँ कि अमीर शहर के दस्तरखान पर अनवा अक़साम के खाने मौजूद हैं, मगर गरीब शहर एक आटे के थैले के लिए लाइनों में धक्के खा रहा है। अमीर शहर की शादियों में करोड़ों रुपए लुटाए जाते हैं, मगर गरीब शहर की बेटी के बालों में चांदी उतर आई है। सदर वकार, 2 वक्त की रोटी के लिए जब गरीब शहर के बच्चे ने बस्ता छोड़ा, औजार उठाए, तो उसका मन भी बोला था। मेरी आंखों के दाम पूरे दो, मैंने आंखें ख्वाबों समेत बेची है। मेरा दिल खून के आंसू रोता है जब मैं देखता हूँ कि गरीब शहर मकान का किराया न होने की सूरत में बीवी बच्चों समेत खुदकुशी कर लेता है और उसका बेगौरा कफन लाशा जमीन में पड़ा हुआ मुझे पुकार पुकार कर कह रहा होता है, कहाँ है अर्ज़ो समा का खालिक के चाहतों की दर्द, कहाँ है अर्ज़ो समा का खालिक के चाहतों की रगे खुरे दे। हवस की सुर्खी रुके बशर का हंसी गाज़ा बनी हुई है। कोई मसीहा इधर भी उतरे, कोई तो चारागरी करे, ऊपर का चेहरा लहू में तरे, ज़मीन जनाजा बनी हुई। थैंक यू वेरी मच। ये थे इब्राहिम नासिर, इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी से। और अब आएंगे हमजा अब्बासी, UET टेक्सला, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी टेक्सला। क्या अपनी सकाफत पर अमल पैरा हुए बगैर कोई कौम तरक्की कर सकती है? हमजा अब्बासी, आपका टाइम शुरू हो गया। अली वकार, मुझसे पहले आने वाले तीनों मुकर्रर इस करारदाद का मतन बताने में बिल्कुल ही नाकाम रहे हैं। सवाल था कि क्या अपनी सकाफत पर अमल पैरा हुए बगैर कोई कौम तरक्की कर सकती है। इसके मुखालफत में मैं ये कहूँगा कि कोई कौम अपनी सकाफत पर अमल पैरा हुए बगैर तरक्की नहीं कर सकती। अली वकार, सकाफत है क्या? सकाफत किसी भी कौम के लाशऊर से शऊर तक का वो सफ़र है जो उस कौम को दुनिया में एक मुनफरिद शनाख्त दिलाती है। ये उस कौम के रस्म व रवाज का ऐसा मुरक्कब है जो उस कौम को एक मुनफरिद शनाख्त दुनिया में दिलवाती है। कौमों को जिंदा रखने का अलम अगर सकाफत के स्पुर्द हो तो तरक्की का रास्ता बेशक सहराओं से होकर क्यों ना गुजरता हो, उन तक पहुंचना जिंदगी का नस्बुल ऐन बनकर रह जाता है। आली वकार, तारीख के मकफल कवाड़ों को जरा खोलिए और देखिए, वो कौमें जो अपनी सकाफत को पसे पुष्ट डाल देती हैं, उन्हें तारीख अपने औराक में फरामोश कर देती है। आली वकार, हमने देखा कि सकाफत को फरामोश करने का अंजाम क्या हुआ।
तारीख ने सल्तनत उस्मानिया के टुकड़े टुकड़े होते देखे, तारीख ने नाजियों का इबरतनाक अंजाम देखा, तारीख ने सल्तनत रूम को टूटते हुए देखा। अली वकार दूर क्यों जाएं, तारीख पाकिस्तान को उठाकर देखें कि जहां अंग्रेज कहता था कि यहाँ हम 1000 बरस तक हुकूमत करेंगे, जहां हिंदू कहता था कि मुसलमानों से 1000 साल की गुलामी का बदला लेंगे, ऐसे क़यामत खेज मंजर में बाबा कौम मोहम्मद अली जिन्ना की वलवला अंगेज एक आवाज उभरती है और वो उन्हें बताते हैं कि तुम दोनों झूठे हो, अंग्रेज को यहाँ से जाना है, हिंदुस्तान में एक तीसरी कौम भी बसती है। और अली वकार फिर तारीख ने अंग्रेजों को जलीलो रुस्वा होते देखा। अली वकार वो अक़वाम जो अपनी सकाफत को वक्त की तंदो तेज आंधियों से बचा कर रखती हैं, तारीख उनको सुनहरे औराक में याद रखती है। हाज़रीन मोहतरम, अक़वाम की जिंदगी पर एक नजर डालें, बर्पा होने वाले इनकलाब पर गौर कीजिए, तारीख के औराक का मुतालिया कीजिए, तो आप देखेंगे कि हर जगह मर्दाने हिम्मती हयात ताज़ा की नवीद सुनाते नजर आते हैं। कहीं उमर बिन खत्ताब ईरान, शाम और सीरिया जैसे इलाकों को फतह करते नजर आते हैं, तो कहीं सलाहुद्दीन अयूबी अल-कुदस का फातेह करार पाता है, कहीं तारिक बिन ज़ियाद कश्तियां तक जला देता है, तो कहीं मोहम्मद बिन कासिम 17 साल की उम्र में सिंध फतह कर लेता है। अली वकार अक़वामे आलम ने देखा कि किस तरह चीन ने दुनिया में अपनी सकाफत के रंग बखेरे। अली वकार अक़वामे आलम ने देखा कि किस तरह जापान राख के ढेर से दोबारा उभरा। अली वकार और अक़वामे आलम ने देखा कि किस तरह मेरा वतन पाकिस्तान बैरूनी सकाफतों को अपनाते अपनाते कहीं का नहीं रहा। अली वकार वही वतन, वही पाकिस्तान के जहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान के बर्फ पोश पहाड़ों से दुआ लेकर और वहीं रगों में दौड़ते कश्मीर जन्नत नज़ीर से उम्मीद की परवाज भरने वाले नौजवान इस गुलदस्ते को महकाते थे। थैंक यू वेरी मच बेटा, थैंक यू वेरी मच। आपका टाइम पूरा हो गया और ये थे हमारे आखिरी डिबेटर हमजा अब्बासी यूईटी टेक्सला के। एक दफ़ा मैं रिपीट कर दूं, सैयद उस्मान शाह पीर मेहर अली शाह यूनिवर्सिटी से, अब्दुल हसीब यूसुफ सई गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज मर्दान से, इब्राहिम नासिर IST यानी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी कोहटा, और हमजा अब्बासी जो हमारे आखिरी डिबेटर थे यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी टेक्सला से। चारों बहुत ही मशहूर इदारे, बहुत मारूफ इदारे, और चारों जाहिर है कि जीत कर यहाँ पहुंचे हैं। क्वार्टर फाइनल है, यहाँ से दो खुश नसीब आगे सेमीफाइनल में जाएंगे। हमारे जजेस प्रोफेसर सैयद सज्जाद शिराजी और तैयबा बतूल। जी जनाबे प्रोफेसर सैयद सज्जाद शिराजी साहब, आपको इस बात पर मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप क्वार्टर फाइनल तक पहुँचे और आपकी मेहनत भी उसमें नुमायाँ दिखाई दे रही है। लेकिन जब कंपटीशन होता है तो उस वक्त ये बात पेश नज़र रखनी ख़ास तौर पर जजेस के लिए बहुत लाजिम होती है कि वो एक एक चीज़ को मद्देनज़र रखें। और चूँकि अब मुकाबला मज़ीद आगे बढ़ रहा है तो बहुत बारीकियों को देखना पड़ेगा। तो मुझे ये ऐलान करते हुए इस बात से भी ज़्यादा इत्मीनान हो रहा है कि बहुत थोड़े थोड़े मार्जिन से आपकी पोजीशन ऊपर गई है या नीचे आई है। तो कल भी आदि सब ऐसे ही हुआ था, एक नंबर। तो ये बड़ी खुशैन बात है और इदारे के लिए भी बड़ी खुश बख्ती की बात है और आपकी टीम की भी मैं उनको भी शाबाश पेश करना चाहूँगा। और ख़ास तौर पर जो आपने उन्वानात का इंतखाब किया है वो बड़े उम्दा हैं और उसकी मुखालफत में बोलना बड़ा मुश्किल होता है। मवाद लेने के लिए स्टूडेंट को बहुत मेहनत करनी पड़ी है। तो पहली पोजीशन के हकदार बन रहे हैं जनाब अब्दुल हसीब यूसुफ जई। माशाअल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो। दूर से आए हैं हमारे मेहमान हैं गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज मर्दान अब्दुल हसीब यूसुफ जई और इनके नंबर हैं 43 माशाअल्लाह। सैयद उस्मान शाह आपका स्कोर रहा है 38। आपकी थर्ड पोजीशन है, जैसे यहाँ नाम लिखे हुए मैं उसी तरतीब से बोल रहा हूँ, लेकिन फर्स्ट सेकंड थर्ड फर्स्ट पे सेकंड पे आ रहे हैं हमजा अब्बासी यूईटी टेक्स। हाँ, आपके नंबर हैं 41, बहुत क्लोज मार्जिन पे हैं। इब्राहिम नासिर आपके 30 मार्क्स हैं। वो है कि तरतीब से मैं बोलूं तो अब्दुल हसीब यूसुफ जई फर्स्ट पोजीशन, हमजा अब्बासी सेकंड पोजीशन, सैयद उस्मान शाह थर्ड पोजीशन और फोर्थ पोजीशन पर इब्राहिम नासिर।
صحیح، یعنی آگے ہمارے جو دوست جی آپ کچھ اگر طیبہ بطول صاحبہ کچھ کہنا کنگریچولیشنز کہوں گی اپنے چاروں پارٹیسپینٹس کو، اور سیکنڈلی اگین آپ کا جو ٹاپک تھا اس کی فیور اینڈ اگینسٹ میں آپ کے آرگیومنٹس بہت زیادہ سالڈ تھے، مطلب فیور میں بھی اور اگینسٹ میں بھی. اور سیکنڈلی جب آپ کا کمپٹیشن ہوتا ہے تو آپ کو تلفظ، مواد، ادائیگی ان چیزوں کی بیسس پہ آپ کو ڈیفرینشیٹ کرنا پڑتا ہے. تو ان چیزوں کی بیسس پہ اگین مارجن بہت کلوز تھا، اور اس کرائیٹیریا کی بیسس پہ ہمارے پاس ہم لوگوں نے ان چاروں پارٹیسپینٹس کو کیٹیگرائز کیا. اگین جو ہمارے رنر اپس ہیں اور جو ہمارے انفارچونیٹلی پوزیشن تو سیکیور نہیں کر سکے، لیکن اگین اس پلیٹ فارم تک آنا یہ بھی بہت بڑی آنر کی بات ہے. اور آج تو کوارٹر فائنل تھا، یہ جیت کے پہنچے ہیں یہاں، اور اس کا مطلب ہے کہ باصلاحیت لوگ ہیں. اور جو ابھی شیرازی صاحب نے ایک بات کہی نا کہ یہ ٹاپکس ایسے ہیں کہ بہت عمدہ ہیں. ٹاپکس اس طرح سے سلیکٹ کیے گئے ہیں کہ وہ دور حاضر کے جو ہمارے معاصر پرابلمز ہیں، معاصر ایشوز ہیں، ان سے ریلیٹ ہوتے ہوں. ایک بات. دوسری بات یہ یقیناً ہمارے ارباب اختیار جو معاشرے میں معاشرہ سازی کرتے ہیں، پالیسیز بناتے ہیں، وہ بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہوں گے. شیرازی صاحب یہی بات کرنا چاہ رہے تھے کہ وہ دیکھ رہے ہوں گے اور وہ یہ جانیں کہ مختلف ٹاپکس پر ہمارے نوجوان کیا رائے رکھتے ہیں. لیکن شیرازی صاحب اس بارے میں کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی میں سر اس بات پر پہلے بھی اطمینان کا اظہار کر چکا ہوں اور دوبارہ بھی میں بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ آپ نے ایک تو اس ایونٹ کو شروع کیا جو معاشرتی اقدار کو بجھتے ہوئے جس کو سہارا مل رہا ہے، یہ بڑی بات ہے. اور دوسری عام بات یہ ہے کہ جو آپ نے ٹاپکس کے وہ لیے ہیں، عنوانات لیے ہیں، بہت عمدہ ہے. اس سے ہماری اپنی بھی لرننگ ہوتی ہے اور سماج کے اندر جو پیغام جا رہا ہے وہ بہت عمدہ ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ اس پر اپنی کیا رائے رکھتی ہے. تو اس طرح معاشرے کی ایک تعمیر ہوتی ہے. یہ تعمیر سازی کا ایک پلیٹ فارم بھی آپ اسے کہہ سکتے ہیں. اس پہ اپنی جو رائے یعنی با مقصد ٹاپکس تھے، صرف لفاظی نہیں کروائی جا رہی تھی، با مقصد. یہ بڑی اچھی بات ہے. اور ان کے لیے جو سب سے خوبصورت بات ہے وہ میں اگین دہرانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کا بیٹا اس پلیٹ فارم تک پہنچنا یہ کسی کامیابی سے کم بات نہیں ہے. ہر بندہ یہاں نہیں پہنچ سکتا. اور آپ میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو پہلی دفعہ سٹیج پر آ رہے ہیں، یعنی اس سال انہوں نے ٹرائی کی ہے. اور کچھ لوگ تو بڑے پختہ ہیں، ان کا تو مجھے آئیڈیا اچھا مجھے اس میں ویسے آپ بہتر بتائیں گے. مجھے تھوڑا سا یہ نظر آ رہا ہے محوش شاید مضطرب ہو رہی ہے، ٹائم شاید کم رہ گیا ہو، لیکن ہے اچھا کہ تلفظ بہتر سے بہتر ہوتا جا رہا ہے. لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ جو بچوں میں ڈفرینس آ رہا ہے نا وہ تلفظ اور ادائیگی کا ہے. کچھ ایسے الفاظ ہیں کہ جو اب ہمارے معاشرے میں غلط العام ہو گئے ہیں. جیسے عمر کہا جاتا ہے حالانکہ لفظ عمر ہے. القدس لفظ القدس ہے. فضا بولا جاتا ہے زیادہ تر، لفظ فضا ہے. ایک تو یہ کامن غلطی. اور ایک کامن غلطی یہ ہے کہ اشعار میں اس کی ادائیگی اور خاص طور پہ اگر اس کے شاعر کا ذکر کر دیا جائے تو شاعر کا ذکر کرتے ہوئے 500% کنفرم ہونا چاہیے کہ واقعی کسی اور کا شعر تو علامہ اقبال کے ذمہ نہیں لگا رہے. تو شعر کی ادائیگی اور اس پہ کہاں رکنا ہے اور کہاں زور دینا ہے، اور تلفظ یہ ایسی چیز ہے کہ اس پہ بہت زور. اور میں ایک بات کروں گا، گورنمنٹ آف پاکستان نے کے اداروں نے میں سے ایک ادارہ ہے اردو لغت بورڈ، اس نے باکمال کام کیا ہے. اگر udb.gov.pk پہ جائیں آپ بچے غور کریں، اردو لغت بورڈ، اس کی سائٹ پر جی بس ہم ختم کر رہے ہیں میری آخری، اس کی سائٹ پر جائیں تو اعراب کے ساتھ تلفظ بھی موجود ہے اور بول کے بھی دکھایا ہوا ہے. تو جہاں آپ کو ذرا سا شک پڑے آپ اس سائٹ پر جائیے. ایگزیکٹلی. ونس اگین جی عبدالحسیب یوسف زئی بہت بہت مبارک ہو آپ کو. آج آپ ہمارے ونر رہے. حمزہ عباسی آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو، اور ہمارے باقی جو ٹیم ہے سید عثمان شاہ آپ کو بھی مبارک ہو، ابراہیم ناصر آپ کو بھی مبارک ہو. آپ چاروں اسٹوڈنٹس کے لیے کو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے گفٹ ہیں جو کہ برابر ہیں، تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ جائیں گے. ججز صاحبان آپ کا بہت بہت شکریہ، آج آپ لوگ ہمارے ساتھ رہے. عابدی صاحب آپ کا کیا شکریہ ادا کرنا، آپ تو ہمارے ساتھ ہی ہوتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. ناظرین اپنی دعاؤں میں شامل رکھے گا. انشاءاللہ کل پھر یہی تمام تر ہمارے سیگمنٹ ہوں گے، ٹاپک ہمارا ڈفرینٹ ہوگا. کل دوبارہ آئیں گے. اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا. اللہ نگہبان.